नावल कंडिया ते टुर के आए। राइटर लुब्ना जदून। कभी कभी बैठे बिठाए अचानक ही इंसान के हाथ कानून का खजाना लग जाता है। खुशियों के अंबार लग जाते हैं। जैसे इस वक्त सामन को बेपनाह खुशियां मिल गई थी। वो सोच भी नहीं सकता था कि जिसे आंखें बंद करके सिर्फ तस्वुर की आंख से देखता था, उसकी तस्वीरें गहरे नायाब के मानंद उसके हाथ लग जाएंगी। वो खुली आंखों से देख सकेगा। सामिन, कहाँ खोए हो? अली डार्क रूम में आया तो डेवलपिंग मशीन के आगे गुमसुम बैठे सामिन को देख के पूछा, तो वो उठ के फौरन उसके पास आया। अली, ये तस्वीरें किस फंक्शन की हैं? वो तस्वीर उसे दिखाकर बोला, डिग्री कॉलेज के फेयरवेल फंक्शन की हैं। क्यों पूछ रहे हो? उसने उसकी बात का जवाब देके अपना सवाल किया, मगर वो उसके सवाल को नजरअंदाज करके बोला, कब हुआ था ये फंक्शन? कल हुआ था बाबा। मगर तुम क्यों इतने हैरान और परेशान हो? वो वाकई उसे समझ नहीं पा रहा था। ये तस्वीरें ली किसने? वो अपनी ही धुन में था। रशीद को भेजा था, तुम थे नहीं और मैं एक मैरिज पार्टी में गया हुआ था। और तुम जानते तो हो कि हम दोनों के बाद रशीद अच्छा तजर्बेकार बंदा है। वो बताने लगा तो उसने सर असबात में हिलाया। अली, ये लड़की, ये देखो। वो चार लड़कियों के ग्रुप में से एक पर उंगली रख के बोला, हाँ क्या हुआ इसे? वो तस्वीर को देख के बोला, अली, ये वही लड़की है जिसकी मैं तुमसे बातें करता हूँ, जो मेरी सोचों पर हावी है, मेरी आइडियल है। उसने जल्दी से कहा तो अली उसके हाथ से तस्वीर लेके गौर से देखने लगा। फिर तस्वीर लौटाते हुए उसकी तरफ मुड़ा। लड़की तो वाकई अच्छी है, मगर तुम उसके बारे में जानते ही क्या हो? सिर्फ एक तकरीब में एक झलक देखी। बात कुछ बन नहीं रही यारा। एक झलक और चक्कर चल गया। जुमला अली ने मुकम्मल किया। हाँ, और दिल पर जादू हो गया। वो आंखें बंद करके एक जज़ब से बोला, तो अली उसकी दीवानगी पर हंस पड़ा और उसे इसी हालत में छोड़कर अपने काम में लग गया। अली सामन का चचाजाद भाई था। दोनों क्लास 1 से साथ थे। वक्त के साथ साथ दोनों की दोस्ती मजबूत जंजीर से बनती चली गई। दोनों के शौक भी एक थे, फोटोग्राफी को प्रोफेशन बनाने का सोच रखा था दोनों ने। यही वजह थी कि एफए के एग्जाम्स के बाद रिजल्ट का इंतजार किए बगैर दोनों ने फोटोग्राफी, डेवलपिंग और इस प्रोफेशन से मुतल्लिक कई दूसरे स्पेशल कोर्सेज किए और पार्टनरशिप पे फोटो सेंटर खोल लिया। दोस्ती के रिश्ते को मजीद मजबूती देने के लिए 2 माह पहले ही अली सामन की बहन इरम को जिंदगी का साथी बना चुका था। जया, कितनी खूबसूरत तस्वीरें हैं तुम्हारी। सारा, अलीना और फातिमा तीनों का तस्वीरें देखने के बाद एक ही जुमला था। वो क्या कहती सिवाय धीमी सी मुस्कुराहट के? वो थी भी ऐसी ही, आहिस्ता बोलती थी, आहिस्ता से हंसती थी। अजीब सा सहर था उसमें कि नजर एक दफा इत्तफाकन पड़ती थी तो दूसरी नजर खुद ब खुद उड़ती थी। यही तो वो जादू था जो सामन को एक ही झलक में उसका असीर कर गया था। वो अभी मैट्रिक ही में थी कि उसके रिश्ते आने लगे। पहले तो उसके अम्मी अब्बू ने कुछ रिश्तों से इनकार किया, ये कह के कि अभी वो बच्ची है। मगर जब बड़ी फूफू की नंद अपने बेटे अरमगान का प्रपोजल लेकर आई तो उसके अम्मी अब्बू सोच में पड़ गए कि अरमगान की फैमिली काफी अच्छी थी और फिर खुद अरमगान भी पढ़ा लिखा नौजवान था, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के फाइनल ईयर में था। बज़ाहिर कोई वजह न थी इनकार की कि देखा भाला था, मगर उसके अम्मी अब्बू और भाई अहसन की ख्वाहिश थी कि वो ग्रेजुएशन कर ले। यही बात जब अरमगान की फैमिली को कही गई तो उन्होंने कोई एतराज न किया और यूं मंगनी हो गई। अरमगान के 2 भाई और 3 बहनें थीं। एक भाई और 2 बहनें शादीशुदा थीं। वो जब भी आती अरमगान की अपनी बातें करती रहती। उनकी बातों से जिया को ये अंदाजा लगाने में जरा देर न लगी कि अरमगान काफी कदामत पसंद वाक़ई हुआ है। अरमगान भैया को हाफ स्लीव्स बहुत बुरी लगती हैं। अरमगान भैया को गुस्सा आ जाता है। हम ये इसलिए नहीं करते कि भैया खफा ना हो जाएं। इसी तरह के जुमले गुफ्तगू के दौरान अदा होते रहते। ये खदशे जब जिया दोस्तों के सामने बयान करती तो वो एक ही जवाब देती, जिया, मर्द का रवैया बहनों के साथ और बीवी के साथ बिल्कुल और होता है। अम्मी कहती हैं कि मामू शादी से पहले इन लोगों के साथ बहुत सख्ती करते थे और फिर जब अपनी शादी हुई तो मुमानी जान के साथ बिल्कुल ही बदल गए। सारा ने तसल्ली दी, बिल्कुल ठीक कह रही है सारा। खुद भैया जानी ने भी तो भाभी के आते ही अपना रवैया बदल लिया। फातिमा ने सारा की तायीद की तो कुछ उनसे बात करके दिल को तसल्ली हुई। वक्त गुजर रहा था, वो 4th ईयर में आ गई थी। आहिस्ता आहिस्ता अम्मी ने छोटी छोटी तैयारियां शुरू कर दी। छोटी बहन तानिया ने उसे इत्तला दी कि उनके एग्जाम्स के बाद शादी होगी। गोया सिर्फ 1.5-2 माह की बात थी। आपी, अम्मी कह रही थी कि आपने काम वाले जो भी कपड़े लेने हैं वो सामिया आपा के साथ जाके किसी दिन ले लें, क्योंकि ऑर्डर में काफ़ी वक्त लगता है। तानिया ने तायजाद बहन का नाम लिया तो वो कुछ सोचते हुए बोली, अच्छा ले लूंगी, और बावर्ची खाने में आ गई। चाय बनाने के लिए तानिया भी उसके पीछे आ गई। तानो, अम्मी कहाँ हैं? वो अब्बू और भाई के साथ बाजार गई हैं जेवर लेने।
जेवर? हाँ जनाब, अम्मी का इरादा है 6 चूड़ियाँ, एक सेट टीका और नथ लेंगे। उसने पूरी मालूमात फराहम की। आप ही, मैंने अम्मी को ब्यूटी पार्लर का भी कहा है। अभी से अम्मी ने तैयारियां शुरू कर दी हैं। उसने माथा पीटते हुए कहा तो वो बड़ी बन के बोली, आप ही वक्त है ही कितना, देखिएगा पर लगा के उठ जाएगा। अच्छा चलो भागो कमरे में, मैं चाय लाती हूँ। वो चाय प्यालियों में डालते हुए बोली, मगर वो जमी रही और मुसलसल बोलती रही। उसके पीछे कमरे में आई तो वो हाथ जोड़कर बोली, फॉर गॉड सेक तानो, अब मुझे पढ़ने दो। आप ही, एक आखिरी बात। वो आजिज़ी से बोली तो मजबूरन उसे आखिरी बात सुननी ही पड़ी। मैंने अम्मी को कहा है कि हम मूवी भी बनवाएंगे। खुशी उसके चेहरे से अयां थी। मतवस तबके की लड़कियों के यही तो छोटे छोटे अरमान होते हैं जो उनके चेहरों को गुलनार कर देते हैं, चेहरों पर रंग खिला देते हैं। तानिया ने ठीक ही कहा था, वक्त पर लगा के उठता है। उसके भी पेपर्स हो गए। आखिरी पेपर्स वाले दिन वो लॉन में आ बैठी। ये बड़ी बेईमानी है जया, सारा मसनूई खफगी से बोली तो वो मुस्कुरा दी। और नहीं तो क्या, फातिमा ने भी कहा तो वो बोली, मैं क्या कह सकती हूँ, अम्मी अब्बू का प्रोग्राम है। और वो जो हमारा प्रोग्राम था कि हम एक साथ यूनिवर्सिटी जाएंगे, मास्टर्स करेंगे। अलीना ने याद कराया तो वो अफसुर्दा हो गई। जी तो मेरा भी चाहता है मगर मजबूर हूँ। खैर, ये मजबूरी भी काफ़ी हसीन और अट्रैक्टिव है, इसीलिए मुंह बनाने की कतई ज़रूरत नहीं। सारा ने उसकी अफसुर्दगी के पेश नज़र बात का रुख मोड़ा। बात तो तुम्हारी भी सच्ची है, अलीना और फातिमा ने कहा तो चारों मुस्कुरा दी। सुनो, तुम लोग निकाह के बाद हमारे घर ही रहोगी, जिया ने कहा। क्यों? हमारा निकाह तो नहीं हो रहा तुम्हारे घर के साथ। फातिमा की चुटकुले छोड़ने की आदत थी। बक्को मत, निकाह के बाद दिन ही कितने हैं, रुखसती तक 4 दिन। जिया ने कहा तो उन्होंने बगैर किसी मज़ाहमत के हथियार डाल दिए। इसके बाद बहस का रुख उसकी शादी की तरफ मुड़ गया। तुम्हारी शादी का जोड़ा कैसा है? अलीना ने पूछा। तानो बता रही थी कि मैरून शरारा है, गोल्डन मैरून दबके का बारीक काम है। जबरदस्त। मैरून कलर तो तुम पर सूट भी बहुत करता है। तीनों की एक ही राय थी। और तुम्हें दुल्हन कौन बनाएगा? फातिमा ने पूछा। गाला से इरादा है मगर उसके रेट्स बहुत हाई हैं। जिया ने क्लियर बात की कि वो तीनों भी उसी क्लास से ताल्लुक रखती थी जिससे जिया का ताल्लुक था। मगर ये भी तो देखो कि इस वक्त शहर की नंबर 1 ब्यूटिशियन है और कितनी डिमांड है उसकी। सारा बोली। लेकिन सारा, बीना भी बहुत अच्छा मेकअप करती है। मेरी कज़न को उसी ने तैयार किया था ना, कितनी प्यारी लग रही थी। फातिमा ने मशवरा दिया तो जिया ने भी उसकी हमायत की। वाकई तुम्हारी कज़न तस्वीरों में कितनी प्यारी लग रही थी, उन्होंने तस्वीरें ही देखी थी। तो फिर डन कि दुल्हन बीना से ही बनूंगी। फातिमा के इसरार पर जिया ने फैसला दे दिया। हूँ तो अब अगला सवाल कि मूवी मेकर कौन होगा। सारा ने अगला मसला उठाया तो इस मसले का हल अलीना ने पेश किया। उसके लिए मेरी खिदमात हाजिर हैं। वो कैसे? तीनों ने एक साथ पूछा। वो ऐसे कि अब्बाद भाई जो मेरे चचाजाद हैं, उनके खालाजाद भाई हैं अली भाई। उनका मेन मार्केट में फ़ोटो सेंटर वाक़ है। ज़बरदस्त मूवीज़ बनाते हैं, रिश्तेदारी होने की वजह से काफ़ी ख़्याल भी रखते हैं। साथ तस्वीरें भी हो जाएंगी। वेरी गुड, सारा बोली। मैं कल ही उनसे बात कर लूँगी, ये मेरी ड्यूटी है। लो जी, सारे काम होते जा रहे हैं, तुम शादी करने वाली बनो, मिस जिया फ़ारूक। फातिमा ने हंस के कहा तो तीनों हंसने लगी। सामिन बात सुनो, अली ने उसे आवाज़ दी। जनाब। वो कस्टमर को फारिग करके अली की तरफ आया। अब्बाद भाई हैं ना, उनकी कज़न की दोस्त की शादी है, मूवी और तस्वीरें बनानी हैं। हुक्म करो हुजूर, उस स्टाइल से बोला तो वो उसकी अदाकारी पर एक धप लगाते हुए बोला, कल निकाह है, रशीद के साथ चले जाना। और सुनो, मूवी ज़बरदस्त होनी चाहिए कि बकौल अब्बाद भाई के वो कज़न उनकी लाडली बहन है। एज़ यू विश डियर। मगर अगले दिन निकाह के लिए दुल्हन बड़ी लड़की को देख के सामन के हवास उसका साथ छोड़ने लगे। नहीं, ये कैसे हो सकता है? दिल किसी कीमत पर मानने को तैयार न था। हालांकि ये कोई ऐसी अनहोनी बात ना थी। कौन सी दोनों ने साथ जीने और मरने की कस्में खा रखी थी। ये एक तरफा गाड़ी थी जो सामन के जज्बों के तोफैल चल रही थी। जिया, अरमगान भाई बहुत डैशिंग है। क्या गजब की जोड़ी है तुम्हारी और उनकी। दोस्त की बात पर उसके चेहरे पर हया के जो रंग उतरे थे वो देखने की हिम्मत सामन में ना थी। कैमरे का रुख मेहमानों की तरफ मोड़ लिया। बस नहीं चल रहा था कि उसके वजूद से तमाम जेवरात, उसके चेहरे पर मौजूद मेकअप, उसके बालों और कलाइयों पर सजे गजरे, उसके चेहरे के सब रंग नोच डालता। वो ऐसा ही तो था, मोहब्बत में दीवानगी की हदों को छू लेने वाला। इस वक्त तो वो ज़ब्त के कड़े इम्तिहान से गुजर रहा था। ऐसे तो उसने सोचा भी ना था कि वो किसी अजनबी का भी मुकद्दर बन सकती है। अजनबी? वो खुद पर हंसा। अजनबी तो तुम हो सामन, वो तो उसका अपना है, चंद लम्हों की बात है। इंसान को शैतान बनने में कितना वक्त लग सकता है? उसने खुद से पूछा और जवाब था चंद लम्हे। और चंद लम्हों में ही सामन ने सारा फासला तय कर लिया।
وہ جیا کے لیے، ہاں اس کا نام اس کی دوست نے جیا ہی تو لیا تھا، ہاں وہ جیا کے لیے سب کچھ کر سکتا تھا۔ وہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی، اس کے دل کی پہلی مہمان تھی۔ سامن کی ہر خوشی اس کے وجود سے مشروط تھی اور وہ چپ چاپ تماشا دیکھتا رہا۔ اس کے چہرے پر چھائے حیا کے رنگ کیمرے میں محفوظ کرتا چلا جاتا اور پھر یہ سب دیکھ دیکھ کے ناکام عاشقوں کی طرح آنسو بہانا اسے منظور نہ تھا۔ اس نے چال تیار کر لی جس میں بہرحال اسے علی کو ہم خیال بنانا تھا۔ گئے تھے تم؟ علی نے پوچھا تو سر جھکا کے بولا، علی میں گیا تو تھا مگر مووی گڑبڑ ہو گئی۔ کیوں؟ کیمرہ گڑبڑ کر رہا تھا، صرف 10-15 منٹ کی ہی بن سکی۔ وہ اٹھتے ہوئے بولا تو علی کو غصہ آ گیا۔ گڑبڑ کیسی؟ کیمرہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، یہ دیکھو سارے فنکشن ٹھیک ہیں۔ جواباً اس نے نظریں چرا لیں۔ سامن عباد بھائی نے کتنی تاکید کی تھی، کتنی بری بات ہے، کتنے ناراض ہوں گے وہ۔ اس کے سامنے آ کے بولا تو وہ بھڑک اٹھا، تو خود چلے جاتے نا، انہوں نے تاکید کی تھی تو۔ واٹ سامن، کیا تم اپنے حواس کھو چکے ہو؟ کس ٹون میں بات کر رہے ہو تم مجھ سے؟ علی اس کے انداز گفتگو پر بھڑکا۔ یس آئی ہیو لیفٹ مائی سینسز اینڈ پلیز ڈونٹ ڈسٹرب می، لیو می الون۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کے بولا۔ علی سمجھ گیا کہ کچھ گڑبڑ اس کے ساتھ ہوئی ہے۔ تھوڑے توقف کے بعد وہ پانی کا گلاس لے کر اس کے پاس آیا جو انتہائی اضطرابی کیفیت میں تھا۔ سامن لو، یہ پانی پی لو۔ اس نے سر اٹھائے بغیر گلاس تھام لیا اور پانی کا پورا گلاس ایک ہی سانس میں پی گیا۔ ہوں اب بولو۔ علی اس کے بالکل سامنے بیٹھ گیا۔ آئی ایم سوری علی، میں نے تمہارے ساتھ بدتمیزی کی۔ وہ انگلیاں بالوں میں پھنسا کے بولا۔ آگے بولو۔ علی وہ لڑکی جیا جس کی میں، آواز اٹکنے لگی، جس کی میں مووی بنانے گیا تھا وہ وہی لڑکی ہے۔ کون سی؟ علی کو اس کی بات سمجھ نہ آئی۔ وہی پرپل کپڑوں والی جس سے مجھے محبت ہے علی، اس کی شادی کسی اور سے کیسے ہو سکتی ہے؟ وہ اس کے گلے لگ کے حوصلہ ہار گیا۔ شدید دکھ نے علی کا بھی احاطہ کر لیا کہ وہ جانتا تھا کہ سامن اس لڑکی میں کس حد تک انوالو ہے۔ وہ سامن کی جذباتیت سے بھی بخوبی آگاہ تھا کہ اگر وہ لڑکی اسے نہ ملی تو وہ ساری عمر شادی بھی نہیں کرتا۔ علی میں نے ایسا تو کبھی سوچا نہیں تھا، میں نے تو اس کے اور اپنے درمیان صرف نظروں کا فاصلہ سمجھا تھا، پھر یہ ظالم زمانہ کیوں درمیان میں آ گیا؟ زمانہ تو ظالم کا روپ دھارے ہمیشہ درمیان میں آتا ہے، تم ہی زیادہ خوش فہم ہو گئے تھے سامن۔ علی نے حقیقت بیان کی۔ نہیں، یہ زمانہ صرف میری ایک ٹھوکر کی مار ہے، میں اسے کسی قیمت پر نہیں کھو سکتا۔ وہ پرعزم تھا، لیکن اب کیا ہو سکتا ہے جبکہ نکاح بھی ہو چکا ہے، سب کچھ ہو سکتا ہے، بلکہ ہوگا۔ تم میرا ساتھ دو گے نا؟ وہ اس کے ہاتھ تھام کے بولا تو وہ شش و پنج میں پڑ گیا۔ سامن کیا مطلب ہے تمہارا؟ صرف ایک بات بتاؤ علی، میرا ساتھ دو گے نا؟ وہ ضدی بھی بے انتہا تھا، چاہے میں جائز کروں یا ناجائز، تم مجھے جواب دو، میرا ساتھ دو گے کہ نہیں؟ علی کیسے انکار کرتا کہ سامنے وہ کھڑا تھا جو اسے سب سے زیادہ عزیز تھا، جو اس کے بچپن کا ساتھی تھا، ہمراز تھا، غم خوار تھا، مگر اس کا پلان سن کے علی چکرا کر رہ گیا۔ سامن، یہ انتہائی ذلیل حرکت ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ میں نے کبھی بھی پارسائی کا دعویٰ نہیں کیا، مگر میں تمہیں اتنی ذلالت پر نہیں اترنے دوں گا۔ یہ پیشہ ورانہ بددیانتی ہے۔ جو شخص اپنی روزی کے ساتھ مخلص نہ ہو وہ کسی سے مخلص نہیں ہوتا، اور اس پیشے سے ہم روزی کماتے ہیں۔ وہ اس کے ہاتھ سے جیا فاروق کی تصویریں چھینتے ہوئے بولا جو اس نے ڈبل کاپی کر رکھی تھی۔ علی پلیز میرے راستے میں مت آؤ، اگر میرا ساتھ نہیں دے سکتے تو مجھے وہ کرنے دو جو میں کرنا چاہتا ہوں۔ وہ تصویریں اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے چلایا تو علی نے زوردار تھپڑ سے اس کا منہ پھیر دیا۔ میں تمہیں اندھے کنویں میں نہیں گرنے دوں گا، سمجھے تم؟ علی ٹھیک ہے، اگر تم یہی چاہتے ہو کہ میں اسے کھو دوں تو کھونے کا سوال تو تب ہو جب تم اسے پا چکے ہوتے، جو تمہارے ہاتھ میں ہی نہیں، اسے کھونا کیسا؟ علی اس کی بات کاٹ کے بولا تو وہ اس پر نظریں جمائے آگے بڑھا، ہتھیلی اس کے سامنے کی اور لفظ چبا چبا کے بولا، یہ دیکھو علی، کیا وہ میری دسترس میں نہیں ہے؟ کیا وہ میری پہنچ سے دور ہے؟ تم اسے میری لکیروں میں دیکھو، اسے میرے دل کی دھڑکنوں میں سنو علی، وہ میرے وجود میں قید ہے، وہ میرے خوابوں کی ملکہ ہے، وہ اس راگ کی راگنی ہے علی، وہ اس سر کی لے ہے، وہ میرا پرتو ہے، وہ سایہ بن کے میرے ساتھ ہے۔ وہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے بولا، ہاں اگر تمہاری خواہش ہے کہ میں اسے مٹھی کھول کے لکیروں کی قید سے آزاد کر دوں تو یاد رکھنا پھر تم اپنے دوست کے مردہ وجود کے سنگ زندگی گزارو گے، پھر کبھی اپنے دوست کو دوستی کے مان پر مجبور نہ کر سکو گے، سمجھے؟ سامن میں تمہارا دشمن نہیں ہوں، مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ علی نے اسے کندھوں سے تھاما تو وہ مسکرایا۔ دوست بھی ایسے نہیں ہوتے جو اپنے دوست کے زندہ وجود کو سفید کفن پہنا دے، جو پھولوں کی بجائے کانٹوں کے راستے پر اپنے دوست کو چلا دے۔ میں تمہاری خاطر اس رستے کو بھی قبول کرتا ہوں علی، مگر پھر ایک بات یاد رکھنا کہ چلتی پھرتی زندہ لاش کے وجود میں اپنے دوست سامن کو ڈھونڈتے رہ جاؤ گے،
وہ بے دردی سے بولا اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا، اور علی اس کے موز اور جذبوں کے ٹھاٹھے مارتے سمندر کے آگے بند باندھنے میں ناکام ہو گیا۔ چپ چاپ بیٹھا اور 4 گھنٹوں کے اندر وہ نہایت مہارت سے جیا فاروق کی تصویریں ایک اجنبی چہرے کے ساتھ جوڑ چکا تھا، یوں جیسے وہ سچ مچ اس شخص کی طرف دیکھ رہی ہو، مسکرا رہی ہو، ہاتھوں میں ہاتھ دے رکھا ہو۔ یہ لو۔ رات وہ اس کے گھر آ گیا اور تصویروں والا لفافہ اس کی گود میں پھینکتے ہوئے بولا تو اس نے حیرت سے انگارہ آنکھیں اٹھا کے علی کو دیکھا جو کرسی پر بیٹھ گیا تھا، بکھرا ہوا ٹوٹا ہوا، مگر وہ نظریں چرا گیا کہ اس نے بہت سوچا تھا مگر بے بس تھا۔ مہندی کا فنکشن خیریت سے گزر گیا۔ بارات والے دن سامن جان بوجھ کے نہ گیا بلکہ علی کو ہی زبردستی بھیجا۔ وہ چپ چاپ مووی بنا رہا تھا اور علی انتظار میں تھا کہ کب وہ ہنستے مسکراتے چہرے خوشیوں سے محروم ہوں گے، کب لاکھوں ارمان دل میں سجائے معصوم اور باکردار لڑکی کے کردار پر بدنامی کی سیاہی ملی جائے گی، کب دلہا کے دل میں دھڑکتے جذبے سرد برف تلے دب جائیں گے۔ مگر سامن اس وقت حملہ کرنے والوں میں سے تھا جب اگلے کے پاس سوچنے کے لیے ایک لمحہ تک نہ ہو۔ علی سامن سے زیادہ خود کو مجرم گردان رہا تھا۔ علی بھائی، مووی بہت اچھی بنائیے گا۔ علینا اس کے پاس آ کے بولی تو وہ چونکا، اچھی بناؤں گا، بس تھوڑی دیر میں دلہن آ جائے گی پارلر سے۔ بارات کب آئے گی؟ علی نے یوں ہی اوپری دل سے پوچھا۔ بس گھنٹے آدھے میں آ جائے گی، وہ بتا کے چلی گئی۔ مہمان آ چکے تھے مگر یہ کیا؟ یہ سب کے چہروں پر خوف کے بادل کیوں چھا گئے تھے؟ کھلکھلاتے چہرے دھواں دھواں کیوں ہو گئے تھے؟ دلہا کے ماں باپ یوں ہی عام سے لباس میں کیوں آ گئے تھے؟ ارمانوں بھرے گیتوں کی بجائے تو تو کیوں ہو رہی تھی؟ آپ لوگوں نے خود اپنے آپ کو تماشا بنایا ہے، ساتھ ہمیں بھی رسوا کیا ہے۔ آپ کی بیٹی کا کہیں اور ارادہ تھا تو ہمیں کیوں بے عزت کرنے کا پروگرام بنایا ہے آپ لوگوں نے؟ دلہا کی ماں چیخ چیخ کے بول رہی تھی، اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ گھر مہمانوں سے بھرا ہے۔ آپ بہن آرام سے بات کریں، ہماری عزت کا کچھ تو خیال کریں۔ کتنا فرق تھا لڑکے کے ماں باپ اور لڑکی کے ماں باپ کے رویوں میں۔ آپ نے پرواہ کی کسی کی عزت کی؟ آخر ہوا کیا ہے؟ جیا کا بھائی دھاڑا، ہونا کیا ہے؟ پہلے ٹیلی فون آیا کہ جیا نے اس کے ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھائی ہوئی ہیں، وہ دونوں ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، مگر وہ ماں باپ کی خاطر زہر کا پیالہ پینے کو تیار ہو رہی ہے۔ دلہا کے ابو نے بتایا تو جیا کے ابو نے کہا، اور آپ نے اس فون والے کی بات کی تصدیق کیے بغیر یقین کر لیا۔ ثبوت کے طور پر اس نے اپنے ساتھ جیا کی ڈھیروں تصویریں بھیجی ہیں، اگر کہیں تو دکھا بھی دیتی ہوں۔ ارمغان کی امی نے پرس کھولا اور تصویروں والا لفافہ ان کو تھما دیا، جسے کھول کے دیکھنے کی ہمت ان میں سے کسی کے پاس نہ تھی۔ معاف کیجیے گا میرا بیٹا، ایسی لڑکی کو رخصت کروا کے لے جانے سے صاف انکاری ہے، اس نے زبانی طلاق کہہ دی ہے، 1-2 دنوں میں تحریری بھی مل جائے گی، وہ کہہ کے چلے گئے، اس طوفان کی مانند جو پیچھے ہونے والی تباہی سے بے خبر ہوتا ہے۔ لوگوں کی سرگوشیاں شروع ہو گئیں، طرح طرح کی باتیں۔ علینا، جیا کی امی کی مری مری آواز ابھری۔ جی خالہ، روتی ہوئی علینا بمشکل بولی۔ بیٹی جاؤ بیوٹی پارلر سے جیا کو لے آؤ، اسے کہنا مزید سجنے کی ضرورت نہیں، یہاں اس کا وجود اس کی سوچ سے زیادہ سج گیا ہے۔ اس کا لہجہ علینا کا دل چیر گیا۔ نہیں خالہ، وہ ایسی نہیں ہے، یہ الزام ہے اس پر۔ اب کچھ نہ بولو علینا، جاؤ۔ وہ بے بسی سے رو دیں۔ باپ اور بھائی گمسم بیٹھے تھے۔ علی سے ایک سیکنڈ نہ رکا گیا، اس میں ہمت نہ تھی کہ لٹی پٹی دلہن کو دیکھتا، غمزدہ خاندان کو دیکھتا۔ گھر آیا تو ارم نے گھبرا کے پوچھا، علی آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ پلیز اس وقت میرے سامنے نہ آنا، کہیں میں سارا غصہ تم پہ نہ نکال دوں۔ وہ چیخ کے بولا تو وہ گھبرا کے اس کے سامنے سے ہٹی۔ اس نے کب محبت کرنے والے علی کے اس رویے کے متعلق تصور بھی کیا تھا؟ رات جب وہ کھانے پہ بھی نہ آیا تو ارم ڈرتے ڈرتے کمرے میں آئی۔ وہ عجیب بہکا بہکا سا تھا۔ علی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ پلیز کچھ تو بتائیں۔ وہ خونخوار نظریں ارم پہ ڈال کے اٹھا اور پل میں وہ نازک سا وجود اس کے پنجوں میں تھا۔ خوف سے ارم کی آنکھیں نکل آئیں۔ گھر میں تھا بھی کون؟ ایک دیور تھا، احمد، وہ بھی اس وقت گھر پہ نہ تھا، اس کی آواز کوئی نہیں سن رہا تھا۔ علی پلیز چھوڑ دے مجھے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ وہ روتے ہوئے فریادیں کر رہی تھی، مگر علی اس لمحے درندہ بن چکا تھا۔ اس کا نرم و نازک وجود اس کے ہاتھ کھلونا بن گیا، مگر کب تک؟ آخر وہ بے ہوش ہو کے گری۔ علی، علی، ارم کی آوازیں جو فریادوں سے کم نہ تھیں نے علی کو بیدار کیا تو گھڑی دن کے 11 بجا رہی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا۔ علی، ارم دوبارہ کراہی، وہ بیڈ پہ نہ تھی، زمین پہ تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور اس کے پاس آیا۔ اس کے چہرے، گردن اور بازوؤں پہ موجود نشان گواہ تھے کہ رات وہ انسان نہیں درندہ تھا۔ وہ تڑپ ہی تو اٹھا تھا کہ اس کا کیا قصور تھا؟ ارم، ارم تم ٹھیک تو ہو؟ پلیز آنکھیں کھولو، وہ اسے بازوؤں میں بھرتے ہوئے بولا تو تکلیف سے اس کی سسکیاں نکل گئیں۔ تانو، کیا تو بھی اپنی آپی کو ایسا ہی بد کردار سمجھتی ہے جیسے سب کہہ رہے ہیں؟ وہ بہن کے گلے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔
وہ بیچاری کیا کہتی، کچھ بھی نہ تھا اس کے پاس کہنے کو۔ ماں تھی تو ایک نظر بھی اس پہ نہ ڈالتی۔ باپ سر جھکائے صبح جاتا اور رات گئے لوٹتا۔ بھائی اپنے دل کی بھڑاس نکال کے دوسری شہر جا بسا تھا۔ اگر تانو اور امی درمیان میں نہ آتی تو اس وقت اس کی گردن سے ہاتھ اٹھاتا جب سانس کی ڈوری ٹوٹ جاتی۔ سہیلیوں نے آنا چھوڑ دیا تھا اور محلے والیاں آتی بھی تو پنجرے میں قید اس بے بس لڑکی کا تماشا دیکھنے۔ کاش تو بغیرت بن جاتی جیا، اپنے منہ سے ہی کہہ دیتی کہ تیری مرضی کہیں اور ہے، ہمیں چاروں طرف تماشا نہ بناتی۔ امی میرا اعتبار کریں، میں بے گناہ ہوں۔ وہ صرف ایک ہی بات کرتی تھی، تو پھر تیری تصویریں ایک غیر مرد کے ساتھ کیوں تھیں؟ وہ کون تھا جس نے ارمغان کو فون کیا؟ بول، کون تھا؟ وہ اسے پیٹ ڈالتی۔ میں نہیں جانتی امی، خدا کی قسم میں نہیں جانتی۔ وہ بدبخت کون ہے؟ مجھے ایک دفعہ وہ تصویریں دکھا تو دیتی جلانے سے پہلے، میں اپنے قاتل کا چہرہ تو دیکھتی۔ وہ بے بسی سے کہتی، تو کیا کرتی؟ وہ تصویریں فریم کروا کے رکھتی۔ وہ دل جلانے کے انداز میں بولی تو وہ چپ ہو گئی۔ تو نے اپنے ساتھ تانیہ کا مستقبل بھی برباد کر دیا ہے۔ بول، کون آئے گا اب اس کا رشتہ لے کے؟ وہ دو ہتھڑ سینے پہ مار کے کہتی تو جیا سر جھکا لیتی۔ تنہائی میں کتنی ہی دفعہ وہ دماغ پہ زور دیتی کہ کہیں کوئی ہو جس کا اس نے دل دکھایا ہو، جس کا بدلہ ہو۔ یہ سب دماغ کی رگیں درد سے پھٹنے لگتی۔ میں تو کبھی کسی کو دکھ دینے کا سوچ بھی نہیں سکتی، پھر کیوں میرا وجود ماں باپ اور بہن بھائی کے لیے باعث تکلیف ہو گیا؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ سب کسی نے ارمغان کو پانے کی خاطر کیا ہو۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جس کے ساتھ اب ارمغان کی شادی ہو رہی ہے اس نے ارمغان کو پانے کے لیے مجھے راستے سے ہٹایا ہو۔ طرح طرح کے خیالات تھے جو دن رات اس کی سوچوں پہ حاوی رہتے۔ سوچے جب جونگ کی طرح اس کے دماغ سے لپٹی تو وہ بیمار رہنے لگی۔ صرف 6 ماہ میں وہ جیا نہیں رہی، ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گئی۔ اس دوران ناقابل یقین بات ہوئی، اس کی امی جو نہ صرف جیا بلکہ تانیہ کے مستقبل سے بھی مایوس ہو چکی تھی، غیر متوقع طور پر دونوں کے رشتے آگے، دونوں بھائیوں کے لیے۔ امی، آپ نے دیکھا، بے گناہوں کو اللہ تعالیٰ سزا نہیں دیتا، تانیہ نے ماں سے کہا تو وہ اپنی بدنصیب بیٹی کے لیے رو دی۔ علی، آپ نے کہا کہ میں اپنے گھر والوں سے کوئی تعلق نہ رکھوں، میں نے ایسا ہی کیا، مگر ایک دفعہ مجھے بتائیں تو صحیح، آپ اور سامن بھائی میں کیا جھگڑا ہے؟ ارم اس کے سامنے آ بیٹھی کہ اس کے کہنے پہ 5 ماہ ہو چکے تھے ماں اور بھائی سے تعلق توڑے۔ سامن بار بار آتا، علی گھر پہ ہوتا تو دروازہ نہ کھولتا، اور نہیں ہوتا تو سامن نہ جانے کیوں خود ہی اس سے نظریں چرا کے واپس آ جاتا کہ جب پہلے دن وہ آیا تھا تو ارم کے چہرے کے نشان اسے تڑپا گئے۔ اس نے لاکھ پوچھا مگر ارم نے اسے کچھ نہ بتایا۔ البتہ علی نے غصے میں کہا، یہ میرا اور ارم کا معاملہ ہے، بیوی ہے یہ میری، تم کون ہوتے ہو اس سے تحقیقات کرنے والے؟ جاؤ تم اندر ارم۔ علی نے اسے اندر بھیج دیا۔ تم زیادتی کر رہے ہو علی، تم نے ارم پہ ہاتھ اٹھایا ہے نا؟ ہاں اٹھایا ہے، تمہیں کیا؟ علی، وہ میری بہن ہے۔ اس کی آواز اونچی ہو گئی تو وہ دھاڑا، تم جیسے بے غیرت بہنوں کے بھائی نہیں ہوتے، کاش تم وہاں ہوتے سامن، دیکھتے اس خاندان کی بے بسی تو خود کو فوراً شوٹ کر دیتے۔ علی، وہ میں نے تمہاری رضامندی سے کیا ہے، سامن نے کہا تو وہ بھڑکا، تم نے اپنی دوستی کو بلیک میل کروایا ہے۔ سامن پلیز میرے سامنے نہ آیا کرو، میں خود کو مجرم سمجھنے لگتا ہوں، میں سو نہیں سکتا، پلیز میرے سامنے مت آنا آئندہ۔ وہ دونوں ہاتھوں کو بالوں میں پھنسا کے صوفے پہ گرا، میرے ساتھ یوں مت کرو، میں تمہارا دوست ہوں علی۔ وہ ٹوٹ گیا، ہو نہیں تھے کبھی، جاؤ یہاں سے اور جو جی میں آئے کرو، البتہ اس کا پتہ ضرور کرنا، اور اگر مر گئی ہو تو جا کے اس کی میت پہ اپنی محبت کے شادیانے بجا لینا۔ کیا محبت یوں کی جاتی ہے جیسے تم نے کی؟ تمہیں محبت کرنے کا ہنر نہیں آتا سامن، اور اگر وہ تمہیں قسمت سے مل بھی جاتی ہے تو اسے ماں کی دعا کے طفیل سمجھنا۔ علی کہہ کے کمرے میں چلا گیا۔ اس کے بعد وہ علی کے پاؤں تک پڑا مگر وہ پتھر موم نہ ہوا، اور نہ ہی اس نے ارم کو گھر جانے دیا۔ علی، بتائیں نا پلیز، آپ میں اور سامن بھائی میں کیا جھگڑا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں، اگر تم جانا چاہو تو چلی جاؤ ملنے۔ اسے احساس ہوا کہ ارم کا کیا قصور تھا، وہ دونوں میں پس رہی ہے۔ نہیں، میں نے کب کہا؟ وہ سمجھی کہ علی کو اس کا پوچھنا ناگوار گزرا ہے۔ نہیں، میں تمہیں چھوڑ آؤں گا، 2-3 دن رہ جانا، پھر احمد لے آئے گا۔ علی، یہاں مسئلہ ہوگا کھانے پکانے کا، اور پھر احمد 1 ہفتے کے لیے تو آیا ہے یونیورسٹی سے۔ بھابھی، آپ میری فکر نہ کریں، میں تو ہاسٹل میں دوستوں کے ساتھ کھانے پکا پکا کے پرفیکٹ کک ہو گیا ہوں۔ احمد اسی وقت اندر آیا۔ احمد، تو پھر آج رات ڈنر تمہاری طرف سے، علی نے ہنس کے کہا۔ بالکل بھائی، آپ یقیناً داد دیں گے۔ وہ خوشی خوشی رضامند ہوا، اور پھر ارم کے منع کرنے کے باوجود رات اس نے کوکنگ کی اور واقعی داد پائی۔ زبردست بھائی، تمہاری بیوی بڑی لکی ہوگی، ارم نے کہا۔ کمال کرتی ہیں آپ بھابھی، یہ رعایت تو سویٹ بھابھی کے لیے ہے، کوئی اور اس رعایت کا حقدار تھوڑی ہی ہوگی۔ وہ تو بس بھائی، جانتی ہوں تم مردوں کی فطرت کو، ارم نے ٹوکا تو دونوں بھائی ہنس پڑے۔ اگلے دن علی کے کہنے پہ احمد اسے گھر لے آیا۔
अम्मी ये तो बड़ी खुशी की बात है। इरम को पता चला कि सामन के साथ साथ हासन के लिए भी लड़की पसंद कर ली गई है। दोनों बहनें हैं तो वो बोली, अम्मी कौन लोग हैं? सामन की ही ख्वाहिश पे गई थी, अच्छी लड़कियां हैं, उन्होंने बताया। अम्मी आप अली से भी बात कर लें, बल्कि उन्हें एक दफ़ा उनके घर भी ले जाएं। इरम ने कहा तो वो कुछ सोच के बोली, मुझे तो आज तक अली और सामन के दरमियान तनाव की वजह नहीं मालूम हो सकी। न जाने किसकी नज़र लग गई है दोनों की मोहब्बत को। मुझे तो खुद इल्म नहीं, पूछो तो हत्थे से उखड़ जाते हैं। इतने में हमसाये से आरफा खाला आ गई और अम्मा के कान में कुछ खुसर पुसर की तो उन्होंने सीना पीट लिया। हाय अल्लाह, सारा मोहल्ला जानता है उनका। ढकी छुपी बात नहीं है बहन, किसी से पूछ लो, उन्होंने कहा तो इरम ने पूछा, अम्मी क्या बात है? मेरी भी अक्ल पे पर्दे पड़ गए थे कि छानबीन तक नहीं की। वो माथे पे हाथ मार के बोली, बात क्या है आखिर अम्मी? इरम उलझी। आरफा कह रही है कि जिस लड़की से हमने सामन का रिश्ता किया है वो तलाक याफ्ता है। हाय नहीं, और तलाक भी उस वक्त हुई जब दुल्हन बनी बैठी थी। उसके शौहर को पता चल गया कि उसका किसी और लड़के से चक्कर है। उन्होंने आरफा खाला के जाने के बाद तफसील से बताया, ये तो बहुत बुरा हुआ अम्मी। कुछ भी बुरा नहीं हुआ अम्मी, सामन अंदर आ गया, वो उनकी बातें सुन चुका था। क्या मतलब है तुम्हारा? इतनी बड़ी बात है, लड़की तलाक याफ्ता है। अम्मा भड़की, अम्मी मैं सब जानता हूँ, वो इत्मीनान से गोया हुआ। इसके बावजूद तू उससे शादी करेगा? बहुत बेगैरत है तू। अम्मी मुझे सब पता है, इसके बावजूद मैं उससे शादी करूंगा। आप शादी की तैयारियां करें वरना मैं खुद कर लूंगा। वो सख्ती से बोला, ठीक है तो कर ले, मगर हासन की शादी मैं वहां नहीं करूंगी। कान खोल के सुन लो तुम अपने साथ, उसकी जिंदगी भी बर्बाद करोगे। वो मजबूर तो हो गई थी मगर हासन की ढार्स मौजूद थी। अम्मी आप ख्वामखा की जिद कर रही हैं, हासन की शादी तानिया से ही होगी। वो हासन की इमां पे बोला कि हासन को तमाम हकीकत से आगाह कर चुका था। ऐसी कौन सी वो सोने की छुरी है कि पेट में देने को तैयार हो तुम दोनों भाई? वो झिंझलाईं। अम्मी वो बहुत अच्छी लड़कियां हैं, आप फिक्रमंद ना हो, उसने तसल्ली दी, मगर उनका दिल तैयार न था। अम्मी मैं नहीं करूंगी किसी से शादी। जिया ने सुना तो साफ इनकार कर दिया। क्यों? वो तीखे लहजे में से घूर के गोया हुई। अम्मी आपने उन्हें हकीकत नहीं बताई, कल बात खुलेगी तो हम दोनों की जिंदगी अजाब हो जाएगी। वो समझदारी से बोली, तेरे करतूतों की सजा हम सब पहले ही सह रहे हैं और भी सह लेंगे। सबकी यही मर्जी है कि तुझे किसी के संग बांध दिया जाए। अम्मी मैं बेगुनाह हूँ, क्यों मुझे जबरदस्ती मुजरिम बना रहे हैं आप लोग? वो चिड़चिड़ी हो गई थी, मुसलसल अजियत की बदौलत बात बात पे झगड़ पड़ती और माँ से मार खा के चुप होती। दोनों की शादी एक साथ तय हुई। नहीं, मैं उसे शादी की रात ही सब कुछ बता दूंगी। बात की अजियत से बेहतर है हकीकत में खुद ही बता दूं। उसने फैसला कर लिया। एक माह के अंदर सादगी से निकाह और रुखसती हो गई और वो उस शख्स की जिंदगी में आ गई जिसने उसे पाने के लिए जान की बाजी लगाई थी, और तानिया हासन की दुल्हन बन गई। धड़कता दिल और ढेरों मचलते अरमानों के संग वो कमरे में आया तो वो सादा से कपड़ों में मेकअप से साफ चेहरा लिए सोफे पे बैठी थी। ये वो रूप तो ना था जिसकी दीद के लिए वो आया था। जिया ये सब क्या है? उसका इशारा वो समझ गई कि किस तरफ है। दरअसल, अरे आप तो वो हैं जिन्होंने, नजरें उठी तो सामन का चेहरा उसे जाना पहचाना लगा। मैं बिल्कुल वही हूँ, तुम्हारे निकाह और मेहंदी का मूवी मेकर। तुमने बिल्कुल ठीक पहचाना। उसने उसके जुमले को मुकम्मल किया तो वो कुछ तवक्कुफ के बाद बोली, मगर रुखसती की मूवी आपने शायद इसलिए नहीं बनाई कि रुखसती हुई ही नहीं। कितना मुश्किल था अपनी ज़ात पे हंसना, मगर वो हंसी थी। वजह जो कुछ भी हो उसे भूल जाओ जिया। तो क्या आप सब कुछ जानते हैं, फिर भी आपने मुझसे शादी की? वो शदीद हैरत से दो चार हुई कि आजकल के ज़माने में कौन इतना आला ज़र्फ होता है। हाँ सब जानता हूँ, ये भी जानता हूँ कि तुम बेगुनाह हो। वो जल्दी में बोल गया, क्या मतलब? आपको कैसे पता कि मैं बेगुनाह हूँ? तुम्हारी सूरत खुद चीख चीख कर कहती है। ये देखो आईना। वो उसे कंधों से थाम के बोला तो वो चुप हो गई और सामन उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाता रहा। सुबह इरम इन दोनों का नाश्ता लाई तो उसके पास ही बैठ गई। सामन वॉशरूम से निकला तो मुस्कुराते हुए इरम के पास आकर बैठा और प्यार से बोला, जिया ये मेरी बहुत ही क्यूट सी बहन है इरम, अकलौती नंद है तुम्हारी। खुशी सामन के लहजे से छलक रही थी। इरम के दिल को तसल्ली हुई कि सामन और हासन दोनों खुश थे और वो भाइयों की खुशी में खुश थी। भाभी, अहमद अंदर आया। अहमद अपनी नई भाभी से मिलो, इरम ने कहा तो उसने सलामी दी जो जया ने शुक्रिया के साथ रखी। भाभी, अली भाई घर की चाबियां मांग रहे हैं। क्यों अहमद, क्या वो जा रहा है? सामन फौरन उठा। जी भाई घर जा रहे हैं, तुम बैठो मैं बात करके आता हूँ। वो बाहर गया तो अहमद भी पीछे निकल गया, जबकि इरम उससे बातों में लग गई। वलीमे के बाद खानदान में दावतों का सिलसिला शुरू हो गया। सबसे पहले इरम ने दावत की अपनी भाभीियों की। सामन भाई, मैं आज रात जिया भाभी और तानिया को नहीं जाने दूंगी, इरम ने कहा तो अली ने सामन और हसन को भी कहा,
मगर सामन ने इनकार कर दिया। नहीं अली, अम्मी की तबीयत ठीक नहीं, मैं चलूँगा। हाँ, हासन रुक जाता है। वो उठते हुए बोला तो जिया उसके पीछे बाहर आई। सामन आप भी रुक जाते तो। तुम्हें पता तो है अच्छी तरह अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है। वो गाड़ी स्टार्ट करके बोला, मैं भी चलूँ साथ? इरम खफा होगी, रुक जाओ जिया, बाकी सब भी तो हैं। अच्छा खुदा हाफिज। वो चला गया तो वो अंदर आ गई। तानिया के चेहरे पे हकीकी खुशी के रंग थे, जबकि एक वो थी इतना अच्छा शख्स पा लेने के बावजूद माजी के उलझे ढोर में उलझी थी। कभी कभी उसे गुस्सा आता सामन पर कि वो कैसा मर्द है जो बीवी बना के लाया भी तो किसको, जिसके हमरा बदनामी की काली रात है और उसके बावजूद उसे बेपनाह तवानाइयों से चाहे जा रहा है। क्या मोहब्बत इज्जत गैरत के मामलात को पीछे छोड़ देती है? मगर उसके अंदर एक ही उलझन थी कि आखिर वो सब किसने किया और क्यों किया। सामन, मुझे आपका ये प्रोफेशन अच्छा नहीं लगता। क्यों? सामन को उसके ख्यालात पे हैरत हुई। न जाने क्यों मुझे इससे डर लगता है। छोड़ो यार, भूल जाओ उस वाक़े को। कैसे भूल जाऊं उस वाक़े को जिसने मेरी ज़िंदगी बर्बाद की? कैसे अपने कातिल को माफ़ कर दूं? काश एक दफ़ा सामने आ जाए तो सामन, मैं उसका मुंह नोच लूं। आखिर उसने मुझसे कौन सा बदला लिया है? आज फिर उस पे दौरा पड़ा था। वो फूट फूट के रोने लगी तो सामन का चोर दिल बुरी तरह धड़कने लगा। जिया प्लीज़ यार, अब इस बात को छोड़ो ना। नहीं हूं मैं तुम्हारी तरह आला ज़र्फ़, ना जाने किस मिट्टी के बने हो तुम। वो चिल्लाई तो सामन का ज़ब्त भी जवाब दे गया। तो क्या करूं मैं अब? मैं बेगुनाह थी मगर उस शख्स ने मुझे सज़ा दी। तुम्हारे सामने तो सरापा मुजरम हूँ। तुम क्यों सज़ा देने की बजाय मोहब्बतों के राग अलापते हो? क्यों नफ़रत और हकारत से मुझे नहीं ठुकराते? वो आपे में नहीं थी, मुसलसल रो रही थी। इरम, अली घर पे ही है ना? गेट खुलते ही उसने पहला सवाल यही किया। जी भाई, घर पे ही हैं। क्यों, खैरियत? घर पे तो सब ठीक है ना? वो उसके पीछे पीछे अंदर आई। ठीक है सब। वो सोफे पे ढह सा गया। भाभी ठीक है भाई? पता नहीं इरम, वो बहुत थका थका सा लग रहा था। अली ने अंदर आके उसे एक नज़र देखा और इरम को चाय बनाने का कहा। अली, मैं बहुत थक चुका हूँ। अभी से? अभी तो तुम्हें बहुत लंबा सफ़र करना है डियर सामन। वो तंजन हंसा। मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ, दीवानगी की हद तक मोहब्बत है मुझे उससे, मगर वो नहीं मानती। जितना उसके करीब होने की कोशिश करता हूँ इतना ही वो मुझसे दूर भागती है। उसे पा के भी मैं तिश्ना हूँ। अली क्यों? वो हारे हुए जवारी की मानने लगा अली को उस पल। सामन, कांटों पे पाँव रखने वालों को फूलों का तोहफा पाके भी तस्कीन नहीं मिलती। उसे पाना चाहते हो तो पहले उसके पाँव के नीचे से कांटे निकालो, अली ने समझाया। कैसे अली? वो तो अजीब सी होती जा रही है, हर एक से लड़ती है, अम्मी से झगड़ती है, कल तानिया को उसने थप्पड़ दे मारा। तुम्हें क्या कहती है? यही कि मैं भी आहिस्ता आहिस्ता बदल जाऊंगा, लोगों के रंग में रंग जाऊंगा। क्या मतलब? वो कहती है मर्द कितना ही आला ज़र्फ बने, अंदर से वही रिवायती मर्द होता है। वो कहती है कि उस वक्त के आने से उसे डर लगता है जब मैं बदल जाऊं। वो खुद ही बोलते बोलते थकने लगा। अब तुम खुद सोचो अली, मैं उससे बेवफाई कर सकता हूँ क्या? तुम एक दफ़ा उसे एतबार दिलाओ कि मैं बेवफा नहीं हूँ। ये एतबार दिलाना तुम्हारा काम है सामन, एक तीसरा बंदा ये काम नहीं कर सकता। तुम चलो मेरे साथ फोटो सेंटर, आराम से बैठ के बात करते हैं। अली ने इरम की मौजूदगी में बात करना मुनासिब ख्याल ना किया। बैठो और मेरी बात सुनो। अली का फिर से बात पुराना वाला अली बना था, उसके दुख को महसूस करने वाला। तुम ऐसा करो, उसके साथ कुछ दिनों के लिए घूमने फिरने जाओ और एतमाद में लेके तमाम बात सच सच बता दो। अली, वो मुझे मार देगी। वो बहुत एग्रेसिव नेचर की लड़की है। उसकी बात पे अली जोर जोर से हंसने लगा। हाँ वाकई अली, वो ऐसी ही है। उसने यकीन दिलाया। तुम्हारे लिए ऐसी ही लड़की होनी चाहिए थी सामन। अली, मैं बहुत शदीद टेंशन से गुजर रहा हूँ, प्लीज़ मेरी मदद करो। वो रो देने को था। मुझे तो और कोई हल नज़र नहीं आ रहा सामन, सिवाय इसके कि तुम हिम्मत करके जिया को बता दो, और फिर कुछ भी हो सकता है अली। कोई बात नहीं, मुझे उम्मीद है सब ठीक हो जाएगा। और सामन, कम से कम सर पर लटकती तलवार तो हटेगी। अच्छा ठीक है, हिम्मत करो यार, ये सब तो होना था। चलो उठो, मुझे भी घर जाना है। इरम की तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है। और हाँ सुनो, कल सुबह जल्दी आना, काम ज़्यादा है आजकल, अली ने कहा। वो वापस घर आया तो फिर हंगामा खड़ा था। हाँ हाँ, आपकी दुश्मन हूँ ना, जो जानबूझ के ऐसा करती हूँ, जिया चिल्ला के बोली। तुम्हारी गुस्ताखियाँ हद से बढ़ती जा रही हैं जिया, अपनी जुबान को लगाम दो। तमाशा बना दिया है तुमने घर को 10 दिनों में। मैं कह रही हूँ तुमसे कि खाने में नमक थोड़ा डालो, असर होता है तुम पर। नौकरानी नहीं हूँ मैं, खुद बना लिया करें। वो बदलिहाजी से बोली तो तानिया ने गुस्से से कहा, आपी, खुदा के लिए अपने रवैये पे गौर करें। तुम अपनी बकवास बंद करो, तड़क के जवाब दिया। देख रहे हो अपनी बीवी के तौर तरीके? अम्मी सामन को देख के नफरत से बोली। अम्मी आप आए कमरे में, मैं समझाऊंगा उसे। मैं किसी की माँ नहीं हूँ, मतलब हाथ लगा मुझे।
वो झटके से उसे खुद से छुड़ा के बोली, काला जादू कर दिया था तुमने मेरे बेटे पे। उसे तुम्हारे ऐब और गुनाह भी नजर नहीं आए थे। कौन से गुनाह किए हुए थे मैंने, जिनके ताने आप मुझे दे रही हैं? उसकी आवाज भर आ गई। ये ड्रामेबाजियां अपने शौहर को दिखाना, जो दीवाना है तुम्हारा। वो गुस्से में कह के कमरे में चली गई। तानिया, प्लीज उसे कमरे में लेके जाओ। वो धुआंधार रोती जिया को देख के बोला कि आज उसकी माँ ने भी उसे वो ताना दे दिया था जिसका इल्जाम सरासर उसके बेटे के सर था। वो माँ के पास आया तो उनका ब्लड प्रेशर काफी हाई था। अम्मी, मैं माफ़ी मांगता हूँ उसकी तरफ से, प्लीज़ आप परेशान ना हो। वो बुरी तरह पिस रहा था दोनों रिश्तों के दरमियान। जा, मेरे पास क्या लेना आया है तू? उसकी दिलजोइयां कर जाके। अम्मी, मैं जानता हूँ वो ज्यादती करती है, मगर मेरी खातिर प्लीज़ इग्नोर कर दिया करें, वो ठीक हो जाएगी। क्या मतलब है तेरा? दुख मुझे उस बात का नहीं कि वो मेरे साथ बदतमीजी करती है। दुख इस बात का है कि तू माँ की बेइज्जती पे खामोश तमाशाई बना रहता है। सामन, जा यहाँ से चला जा, खुदा के लिए यहाँ से जा। वो आंखों पे हाथ रख के बोली तो वो उठ के उनके पास आ बैठा। नहीं अम्मी, प्लीज यूं ना कहें। क्यों ना कहूँ? वो खुद को समझती क्या है? उसके यही जौहर थे शायद जो उसके शौहर ने उसे बारात वाले दिन तलाक दे दी। वो लफ्ज चबा चबा के बोली तो सामन ने उनके मुंह पे हाथ रख दिया। अम्मी, आइंदा इसके तलाक याफ्ता होने की कोई बात ना कीजिएगा। इस बात का उसे ताना कभी ना दीजिएगा, प्लीज। वो हाथ जोड़ के बोला। बहुत तकलीफ होती है बीवी के बारे में सच सुन के। माँ की इज्जत बेइज्जती की कोई परवाह नहीं है तुझे। उन्हें गुस्सा आ गया। तो फिर आप ही बताएं मैं क्या करूं? तू कुछ करने के काबिल होता तो वो तेरे सामने इतना कुछ करती। उन्होंने तंज किया तो वो कोई जवाब ना दे सका। तानिया भी तो है उसकी बहन, हीरा लड़की है। वो भरी बैठी थी। मैं क्या बताऊं आपको अम्मी, वो भी हीरा थी, मेरी ठोकर से बिखर गई है। वो शिकस्ता कदमों से बाहर निकलते हुए खुद से बोला और सहन में आ गया। पल पल गुजरती रात में वो शमा की मानंद जल रहा था। वो बिल्कुल तन्हा था। कोई भी ना था जो उसकी ज़ात में उतरता, उसके दुख को समझता। माँ भी नहीं जिसने जन्म दिया है, और वो भी नहीं जिसे ज़िंदगी का साथी बनाया था। सामन, अम्मी का मेहरबान हाथ कंधों पे महसूस हुआ तो चौंक के ऊपर देखा। बेटा, इस वक्त से बाहर बैठे हो, देखो तो क्या वक्त हो गया, फजर की अजान हो चुकी है। उठो मेरे लाल। ममता तड़प उठी बेटे की हालत पे। उठ रहा हूँ अम्मी, दरअसल नींद नहीं आ रही थी तो यहाँ बैठ गया। वो नजरें चुरा के बोला। माँ हूँ तेरी, जानती हूँ तेरा दुख, चल उठ। वो उसे बाजू से पकड़ के बोली तो वो उनके साथ अपने कमरे में आया। वो सोफे पे बैठी थी। सो जाओ बेटा। अम्मी सामन पे कंबल डाल के बोली तो फिर जया से कोई बात किए बगैर चली गई। सामन ने उचटती सी निगाह उस पर डाली, फिर करवट बदल के लेट गया। कुछ देर गुजरी तो सब्र ना कर सका। रुख मोड़ते हुए बोला, आके लेट जाओ, मगर वो टस से मस ना हुई। क्या कह रहा हूँ मैं तुमसे? सामन को उसकी ढटाई पे गुस्सा आ गया। वो आंखों में आंसू लिए बेड पे आई तो वो उसकी तरफ मुड़ा। तुम ऐसा क्यों कर रही हो जया? आइंदा शिकायत नहीं होगी, वो आहिस्तगी से बोली और रुख मोड़ के लेट गई। सामन को उसकी मासूमियत पे बेसाख्ता प्यार आया। मुस्कुरा के उसे अपनी तरफ मोड़ा। जया, आई लव यू सो मच, बिलीव मी। वाई डोंट यू बिलीव मी? एक बात कहूँ आपसे, मानेंगे? बोलो। आप मुझसे बहुत मोहब्बत करते हैं ना? बेएतबारी फिर भी मौजूद थी लहजे में। तुम्हें ही यकीन नहीं आता जया? आप उस शख्स को एक दफ़ा मेरे सामने ले आए जिसने बेगुनाह होते हुए भी मुझे सारी दुनिया के सामने मुजरम बना रखा है। मैं बहुत अजियत में हूँ सामन। प्लीज़ उस जलील शख्स को ढूंढें। आज अम्मी ने ताना दिया है, कल आप देंगे। इससे पहले मुझे मेरा मुजरम ला दें। फिर, हाँ सामन, फिर मैं मान लूँगी कि आप वाक़ई मुझसे मोहब्बत करते हैं। वो उसका हाथ पकड़ के बेकरारी से बोली तो सामन के अंदर का चोर इधर-उधर नज़रें चुराने लगा। जिया, क्या तुम इस वाक़े को भूल नहीं सकती हो? क्या मेरी मोहब्बत पे तुम्हें एतबार नहीं है? नहीं है मुझे आपकी मोहब्बत पे एतबार। महबूब से महबूब शौहर भी एक वक़्त आता है, बीवी को उसके गंदे माज़ी का ताना ज़रूर देता है, खोल झटके से ही टूटता है। वो बेबसी से रो दी। अम्मी के गिर्द मोहब्बत का जो खोल टूटा है जया, उसे तुमने ठोकर मार के तोड़ा है, वरना वो ऐसी नहीं थी। मैं भी ऐसी नहीं थी। हालात ही इंसान को अच्छा और बुरा बनाते हैं, और मैं इसी वक़्त से खौफज़दा हूँ जब आप भी हालात के शिकंजे में आ जाएंगे। और ऐसा ही होगा, वो ज़ोर दे के बोली। ऐसा कभी भी नहीं होगा जया कि मैंने मोहब्बत का खोल नहीं चढ़ा रखा। मैं सरापा मोहब्बत हूँ, मुझे आजमाओ तो सही। आजमा ही तो रही हूँ, यही तो आजमाइश है आपकी कि आप अपनी बीवी के किरदार से लफ्ज़ बद को हटा दें। मैं कहाँ ढूंढ सकता हूँ उसे जया? फिर मुझे इजाज़त दे, मैं अरमगान से मिलूंगी। उसने नया शोशा छोड़ा। वो उठ बैठा। क्या मतलब है तुम्हारा? हरगिज़ नहीं। सामन, अम्मी ने वो तस्वीरें जला दी थी, मगर अरमगान के अम्मी अब्बू ने 2-3 तस्वीरें अपने पास रखी थी कि कल को कोई सबूत उनके पास हो। मैं वो तस्वीरें देखूंगी, कम अज़ कम उस घटिया शख्स की मनहूस सूरत तो देखूं।
وہ جتنا اس شخص کو کوستی اتنا ہی اس کے دل کی دھڑکنیں بے ربط ہوتی۔ تم ارمغان سے نہیں ملو گی، وہ دو ٹوک انداز میں بولا تو وہ اسی ہٹ درمی سے بولی، میں ضرور ملوں گی، چاہے تم اجازت دو یا نہ دو۔ جیا مجھے سختی پہ مجبور مت کرو، میں تمہاری ٹانگیں توڑ دوں گا، تم نے گھر سے قدم بھی باہر نکالا تو۔ وہ کہہ کے دوسری طرف منہ کر کے لیٹ گیا۔ کالے بادل تھے جو سامن کو اپنے لپیٹ میں لیے جا رہے تھے۔ آہستہ آہستہ اندھیرا ہوتا جا رہا تھا، روشنی مدھم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ اسے بتانے کی کئی بار ہمت کر کے اس کے پاس آیا تھا، مگر ہر بار اس خیال کے ساتھ ہی کہ کہیں اسے کھو نہ دے، ارادے ٹوٹ جاتے تھے۔ علی، ایک بات پوچھوں آپ سے؟ ارم نے کہا تو وہ اخبار ایک طرف چھوڑ کے اس کی طرف متوجہ ہوا۔ بولو۔ علی، اس دن آپ سامن بھائی سے کہہ رہے تھے کہ وہ بھابھی کو سب کچھ سچ سچ بتا دیں، وہ کئی دنوں سے الجھن میں تھی۔ کون سی بات؟ علی پلیز مجھے بتائیں نا، کیا بات ہے؟ وہ بس ضد تھی۔ کوئی بات نہیں ہے بابا، تو پھر آپ بھائی کو کون سی بات بتانے کا کہہ رہے تھے؟ ارم پلیز، وہ دوسروں کے معاملے میں بندے کو پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ وہ دوسرے نہیں ہیں علی، بھائی کا معاملہ ہے میرے۔ وہ جھنجھلائی تو علی نے ڈپٹ کے کہا، پلیز ارم، ان کا معاملہ ہے، انہیں ہی الگ کرنے دو۔ جہاں نندے ٹانگ اڑانے لگے وہاں معاملات زیادہ بگڑتے ہیں، اور میں ہرگز تمہیں اجازت نہیں دوں گا۔ وہ چپ ہو گئی کہ وہ جانتی تھی کہ علی بات صرف ایک دفعہ ہی کرتا تھا، پھر اسے بات کرنے کا موقع ملا بھی نہ کہ اسے ہاسپٹلائزڈ ہونا پڑا، جہاں خدا نے اسے خوبصورت بیٹی سے نوازا۔ سبھی ہاسپٹل میں نئی مہمان کو دیکھنے آئے سوائے جیا کے۔ دیکھو جیا، کتنی بری بات ہے، ارم کیا سوچے گی؟ سامن نے جیا کو منانا چاہا۔ سامن میری کمی کوئی محسوس نہیں کرے گا، آپ فکر نہ کریں۔ کیوں سوچتی ہو ایسے؟ سب تم سے محبت کرتے ہیں، تمہیں ہنستے کھیلتے دیکھنا چاہتے ہیں، اور میں جو ہوں سب سے زیادہ تمہاری کمی محسوس کرنے والا۔ تمہیں ذرا احساس نہیں ہے میرا؟ وہ اسے کندھوں سے تھام کے بولا۔ سامن، آپ کو میرا احساس ہے؟ امی کے تانے کے بعد ایک لمحہ سکون سے نہیں سو سکی میں۔ اس کا چہرہ اس کی اندرونی کیفیات کا آئینہ بن گیا تھا اس پل۔ اچھا، میں تمہارا مجرم پکڑوں گا، تمہارے سامنے لا کے کھڑا کروں گا، مگر اس وقت میرا مان رکھ لو۔ اسے ٹالنے کی خاطر سامن نے کہا تو کچھ دیر کی خاموشی کے بعد اس نے حامی بھر لی۔ مجھے بچی کو دینے کے لیے روپے چاہیے، دروازے لاک کرتے ہوئے اس نے کہا تو سامن کا دل اتنی سی ہی بات پہ خوشی سے بھر گیا۔ کیا دو گی؟ جتنے آپ دیں گے ظاہر ہے اتنے ہی دوں گی، وہ منہ بنا کے بولی تو سامن نے 1000 کا نوٹ اسے تھمایا۔ گاڑی چونکہ حاصل لے کے گیا تھا اسی لیے انہوں نے ٹیکسی لے لی۔ آپی، تانیہ نے جیسے ہی اسے دیکھا جلدی سے اٹھی۔ دیکھو آپی، کتنی پیاری گڑیا ہے۔ وہ ننھی پری کو بازوں میں اٹھا کے جیا کے پاس لائی تو اس نے اسے پیار سے اٹھایا۔ بچی پہ نظر پڑتے ہی جیا کے چہرے پہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ دیکھے سامن، کتنی پیاری ہے، بالکل دوسری ارم ہے۔ اس لمحے ہنستی مسکراتی سب کی خوشیوں میں خوش جیا امی کو بھی پیاری لگی، وگرنہ تو وہ اس سے کافی بدظن ہو چکی تھی۔ ہاں واقعی ارم، یہ تو بالکل تمہاری کاپی ہے، سامن نے کہا تو وہ مسکرا دی۔ بھابھی، مجھے لگتا ہے جلد ہی آپ بھی اتنی ہی پیاری بھانجی کی خالہ بن جائیں گی۔ حسن نے اس کے کان میں ہلکی سی سرگوشی کی تو اس نے حیرت سے اسے دیکھا اور پھر تانیہ کی طرف دیکھا جو ارم کے ساتھ باتوں میں لگی تھی۔ بھابھی، ارم نے اسے پکارا تو شرمندگی کے احساس کے ساتھ وہ اس کے پاس آ بیٹھی، مگر ارم نے محبت سے اس کے تمام احساس کو ختم کر دیا۔ خدا تمہیں سدا یوں ہی مسکراتا رکھے، امی اس کے سر پہ ہاتھ پھیر کے بولی تو وہ آنسوؤں کو بہنے سے نہ روک سکی۔ باقی سب اپنی باتوں میں لگے تھے، البتہ سامن کی نگاہوں سے وہ منظر پوشیدہ نہ تھا۔ دل میں سکون اترا۔ گھر آئی تو سب سے پہلے تانیہ کو پکڑا۔ تانو، کیا حسن سچ کہہ رہا ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کچھ سمجھی نہیں۔ یہی کہ میں خالہ بننے والی ہوں، اس نے کہا تو تانیہ نے شرما کے چہرہ جھکا لیا، گویا تصدیق کی مہر ثبت ہو گئی ہو۔ بہت بہت مبارک ہو جانو، آج سے تمہارا ہر کام کرنا بند، سمجھی؟ وہ اس کا چہرہ تھوڑی سے اوپر کر کے بولی، کمال کرتی ہیں آپی، ابھی تو کافی وقت ہے۔ بس کہہ جو دیا۔ اچھا یہ بتاؤ، تم نے امی کو بتایا؟ اس نے پوچھا۔ نہیں، کیسے بتاتی، مجھے شرم آتی ہے۔ تمہیں بتانا چاہیے تھا، خود نہیں تو حسن سے کہو وہ بتا دے، بلکہ چھوڑو میں خود ہی بتا دوں گی۔ جواباً اس نے اس بات میں سر ہلایا۔ امی نے جب سنا تو خوشی ان کے چہرے سے عیاں تھی کہ آخر وہ ایک نئے رشتے سے بندھنے چلی تھیں۔ بھئی ہماری بیٹی کے قدم مبارک ہیں، ارم اپنی بیٹی کو دیکھ کے بولی جو آج کل رواج کے مطابق امی کے گھر آئی ہوئی تھی۔ امی سو تو نہیں رہی آپ؟ رات وہ ان کے کمرے میں آئی۔ ارے بھابھی آپ آئیں، ارم نے لائٹ آن کرتے ہوئے پوچھا۔ سوری ارم، میں نے تمہیں ڈسٹرب کیا۔ ارے نہیں بھابھی، آئیں، امی واش روم میں ہیں، آئے بیٹھیں۔ وہ کمبل کھینچتے ہوئے اس کے لیے جگہ بنانے لگی۔ امی باہر آئیں تو حیرت سے اسے دیکھا۔ رویہ تو اس کا کچھ دنوں سے ہی بدلا تھا، مگر پھر بھی انہیں حیرت ہوئی۔ امی، انہیں باہر آتے دیکھ کے وہ اٹھی۔ امی
مجھے آپ سے معافی مانگنی ہے۔ اس کے بعد مزید کوئی بات کیے بغیر وہ ان کے سینے سے لگ کے پھوٹ پھوٹ کے رو دی۔ ارے پاگل، تو میری بیٹی ہے اور ماں بیٹی میں اتنا تو ہو ہی جاتا ہے۔ چل بیٹھ ادھر۔ ارم اٹھ، بھابھی کے لیے پانی لا۔ وہ اسے بیڈ پہ بٹھا کے بولی۔ امی ہچکیاں اسے بات پوری کرنے کا موقع ہی نہیں دے رہی تھی۔ بس چپ کر، پہلے یہ پانی پی۔ وہ ارم کے ہاتھ سے پانی کا گلاس لے کے بولی اور اسے ریلیکس کیا۔ جو غبار تیرے اندر ہے اسے نکال دے بیٹی، انہوں نے کہا تو وہ رک رک کے بولی۔ امی یقین کریں، میں نے کبھی بھی کسی شخص کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھا تھا۔ میں نہیں جانتی وہ شخص کون تھا جس نے وہ غلط تصویریں ارمغان کو پہنچائیں۔ میں بے گناہ ہوں۔ اور ساتھ ہی وہ اٹھی اور شیلف پہ رکھے قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کے بولی، امی میں قرآن پہ جو دو جہانوں کا مالک ہے میں اس کو گواہ بناتی ہوں کہ میں نے کبھی کسی غیر آدمی کو غلط نیت سے دیکھا تک نہیں۔ تو تصویروں کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پھر بھی وہ تصویریں میرے لیے تانا بن گئی ہیں۔ کہتے کہتے وہ وہیں بیٹھ کے رونے لگی۔ ارم کے دل میں کھٹکا ہوا، اس کے کانوں میں علی اور سامن کی مبہم باتیں گونجنے لگیں۔ بیٹی، وہ بات بس میں غصے میں کہہ بیٹھی تھی، ورنہ میں اپنے بیٹے کی خواہش پہ تجھے بیاہ کے لائی تھی۔ چل چھوڑ ساری باتوں کو، وہ اسے سینے سے لگا کے بولی اور اپنے پاس بیڈ پہ لے آئیں۔ ارم دوسرے بیڈ پہ بیٹی سمیت لیٹ گئی۔ امی اسے سمجھاتی رہیں، امی مجھے بس ڈر لگتا ہے، خوف آتا ہے۔ میں اپنی محبتوں کا کھل کے اظہار بھی نہیں کر سکتی کہ کل کو یہ سب مجھ سے چھین نہ جائیں۔ خواہ مخواہ کے خدشات اور وہموں میں تو اپنی جان ہلکان کر رہی ہے بس۔ اب سو جا، چل میں تجھے تیرے کمرے میں چھوڑ آؤں۔ نہیں امی، میں آج یہیں لیٹ جاتی ہوں۔ چلو ابھی لیٹ جاؤ، ابھی تو سامنے بھی نہیں لوٹا۔ وہ گھڑی دیکھ کے بولی جو 10 بجا رہی تھی۔ اکثر اسے اپنے پروفیشن کی وجہ سے دیر سویر ہو جاتی تھی۔ امی اس کے لیے دودھ لے آئیں اور زبردستی ہی پلایا۔ صبح کھٹکے سے اس کی آنکھ کھلی تو فجر کی اذانیں ہو رہی تھیں۔ وہ آہستہ سے اٹھ کے کمرے میں آئی تو سامن چہرے پہ تکیہ رکھے سو رہا تھا۔ یہ اس کے سونے کا مخصوص سٹائل تھا۔ کمبل آدھا کارپٹ پہ پڑا تھا۔ جیا نے کمبل اس کے اوپر اچھی طرح ڈالا کہ فضا میں ہلکی ہلکی ٹھنڈک تھی اور سامن کو فوراً سر درد شروع ہو جاتا تھا۔ آج اسے اس پہ بے تحاشا پیار آ رہا تھا کہ اس پیارے سے شخص کو اس نے شادی کے بعد ان 8 ماہ میں کتنا تڑپایا تھا۔ امی ایک الجھن سی ہے ذہن میں۔ ارم نے کافی دنوں کی سوچ بچار کے بعد ماں سے بات کرنے کی ٹھانی، جو اس سے ملنے گھر آئی تھیں۔ علی گھر پر نہ تھا اور احمد تو تھا ہی ہاسٹل میں، اس لیے اسے بات کرنے کا موقع ملا۔ کیسی الجھن؟ وہ اس کی بات نہ سمجھتے ہوئے بولی۔ امی ایک دن علی بھائی سامن سے کہہ رہے تھے کہ اس نے حرف بحرف امی کو بتایا تو وہ بھی سوچ میں پڑ گئی اور تھوڑی دیر بعد بولی، تمہارا مطلب کیا ہے؟ امی مجھے لگتا ہے کہ بھابھی کے حوالے سے ہی علی اور سامن بھائی میں جھگڑا ہوا تھا۔ کوئی بات ہے جس سے وہ دونوں آگاہ ہیں؟ کہیں تصویریں سامن نے تو نہیں بھیجی ارمغان کے گھر؟ امی کو شک ہوا۔ جیا کے حوالے سے شادی کے بعد سے سامن کا کردار انہیں مشکوک کر گیا۔ امی مجھے بھی یہی شک گزرا ہے، اور بھائی کا پروفیشن بھی تو ایسا ہی ہے۔ ارم نے ڈرتے ڈرتے کہا تو وہ چپ ہو گئی کہ انہیں سامن کی جیا سے بے پناہ محبت، جانتے بوجھتے کہ وہ طلاق یافتہ ہے، ماں کو اس کے گھر بھیجنا اور اسی سے شادی پر بضد ہونا، اور حسن کی شادی بھی اس کی مرضی سے تانیہ سے ہونا، اور پھر شادی کے بعد جیا کی ہر غلطی کو اگنور کرنا، وہ کڑیاں تھیں جو ان کے شک کو مضبوط کر رہی تھیں۔ جیا کی معصومیت، اس کا بلک بلک کے رونا، اور پھر قرآن جیسی لازوال قوت کو اپنا گواہ بنانا اس کی شرافت اور بے گناہی کا ثبوت تھا۔ وہ گہری سوچ میں تھی۔ ارم کا وہم یا شک جو بھی تھا، غلط سمت نہیں تھا۔ گھر آ کے بھی وہ الجھی رہی۔ تھوڑی دیر میں جیا کے امی ابو اور بھائی آ گئے۔ کیسی ہیں امی آپ؟ تانیہ نے پوچھا تو وہ اس کا ماتھا چوم کے بولی، ٹھیک ہوں، تم اپنا سناؤ؟ خدا کا شکر ہے، اور ابو آپ کیسے ہیں؟ تمہاری دعائیں ہیں، وہ شفقت سے بولے۔ بھائی سے حال چال پوچھ کے وہ اٹھی اور جیا کو آوازیں دینے لگی، آپی آپی دیکھیں تو کون آیا ہے؟ کون ہے تانو؟ وہ ہاتھ پہنچتی ہوئی آئی، شاید باورچی خانے میں تھی۔ خوشی سے ماں کے ساتھ لپٹی، باپ نے بھی محبت سے ساتھ لگایا، مگر بھائی کے دل میں شاید اس کے لگائے زخم ہرے تھے، اسی لیے اس کے انداز میں سرد مہری تھی، جسے جیا کے ساتھ ساتھ سامن کی امی نے بھی محسوس کیا۔ وہ نہ سمجھ نہ تھی، فوراً سمجھ گئی کہ کیوں اس نے جیا کے ساتھ ایسا رویہ رکھا، مگر انہوں نے کوئی تاثر نہ دیا۔ جیا کے چہرے پہ اداسی چھا گئی۔ وہ تھوڑی دیر بیٹھ کے کچن میں چلی گئی۔ کچھ دیر وہ چائے لوازمات کے ساتھ لے آئی۔ چائے کے دوران جب امی نے بتایا کہ انہوں نے بھائی کے لیے لڑکی دیکھی ہے تو دونوں کے چہرے کھل اٹھے۔ تانو تم کل آنا، لڑکی دیکھ لینا، مجھے تسلی ہو جائے گی۔ بھائی کی بات جیا کے دل میں تیر کی مانند لگی۔ اس کے اترے چہرے کو دیکھ کے اس کی امی نے کہا، جیا بیٹی تم اور تانو امی سے پوچھ کے کل آ جانا۔ کیوں بہن؟ آخر میں وہ سامن کی امی کی طرف مڑی تو انہوں نے کوئی اعتراض نہ کیا، مگر اگلے دن جیا نے جانے سے انکار کر دیا۔
کتنا برا لگتا ہے جیا، وہ سمجھیں گے ہم لوگوں نے منع کیا ہے۔ سامن نے کہا تو وہ اطمینان سے بولی، انہیں پتہ چل جائے گا جب وہ تانوں کو دیکھیں گے، اور تانوں انہیں بتا بھی دے گی، آپ فکر نہ کریں۔ خواہ مخواہ ہر معاملے میں ہر درمی نہ دکھانے بیٹھ جایا کرو، جلدی سے تیار ہو۔ سامن کو غصہ آیا تو اسے بغیر کسی لحاظ کے بازو سے کھینچ کے بولا، نہیں جاؤں گی، کہہ جو دیا ہے وہاں کبھی نہیں جاؤں گی۔ وہ ہاتھ چھڑا کے امی کے پیچھے آ کھڑی ہوئی تو انہوں نے بھی سامن کے لتے لیے۔ تمہیں شرم نہیں آتی بیوی سے ایسا رویہ اختیار کرتے ہوئے؟ پاس میں کھڑی ہوں، حاسن ہے، تانو ہے، ذرا تم میں لحاظ نہیں ہے؟ امی کمال کرتی ہیں آپ، قصور کس کا ہے اور ڈانٹ کسے رہی ہیں؟ سامن کو بے جا حمایت پہ غصہ آیا۔ جس کی غلطی ہے، جس کا قصور ہے، اسے ہی ڈانٹ رہی ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کے بولی تو وہ گڑبڑا گیا۔ امی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ نہیں جانا چاہ رہی تو تم زبردستی کرنے والے کون ہوتے ہو؟ تم خود چلے جاؤ، کہہ دینا اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اس کے بعد سامن نے کوئی بات نہ کی اور باہر نکل گیا۔ تانو جیا کیوں نہیں آئی بیٹا؟ ابو نے پوچھا تو اس نے بہانہ بنایا، ابو آپ ہی کے سر میں درد تھا اس لیے نہیں آئی۔ ماں باپ نے تو یقین کر لیا، مگر وہ جان گیا تھا کہ وہ اس کے سرد رویے کی وجہ سے نہیں آئی۔ کچھ بھی تھا، آخر وہ اس کی بہن تھی۔ دل خفا ہو گیا کہ غلطی تو خدا کی ذات بھی معاف کر دیتی ہے۔ اپنے رویے کی وجہ سے وہ ساری رات سو نہیں سکا تھا کہ جیا کے چہرے کی معصومیت پکار پکار کے کہتی تھی کہ وہ بے گناہ ہے۔ وہ اٹھا تو تانیہ نے پوچھا، بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ہوں کہیں نہیں، پانی لینے جا رہا تھا کچن سے، وہ کہہ کے جلدی سے باہر نکلا۔ سامن کل جیا کو کہنا ایک دو دنوں کے لیے آ جائے، میں بھی چلا جاؤں گا۔ جب وہ جانے لگے تو بھائی کے منہ سے نکلنے والے جملے تانیہ نے حیرت سے سنے۔ اچھا ٹھیک ہے تانیہ، تم بھی ایک دو دنوں کے لیے آنا، امی نے کہا تو وہ ان کے گلے لگ کے بولی، امی آپ ہی کے ساتھ آؤں گی۔ مگر جب سامن نے اسے کہا تو اس نے پھر سختی سے انکار کر دیا۔ ایک دفعہ کہا تو ہے، کبھی بھی ادھر نہیں جاؤں گی، پلیز جیا، میں نے تمہارے بھائی سے پرومس کیا ہے تمہیں وہاں لے جانے کا۔ وہ ضد چھوا، میرے بھائی کو میرا اتنا انتظار نہیں ہے، آپ فکر نہ کریں، ان کی نفرت کی لسٹ پہ سب سے اوپر ہوں میں کہ میں نے ان کی گردن جھکائی ہے۔ وہ لفظ چبا چبا کے بولی اور کمرے سے نکل گئی۔ وہ اٹھ کے امی کے کمرے میں آیا کہ جیا ان کی بات مان لیا کرتی تھی۔ امی آپ جیا سے کہیں جانے کو، تم بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے، وہ سنجیدگی سے بولی تو وہ سامنے ہی بیٹھ گیا۔ جیا کہاں ہے؟ کمرے میں ہے، کیوں آپ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ یوں ہی۔ کیا بات ہے امی، آپ کچھ پریشان لگ رہی ہیں؟ سامن نے ان کے چہرے پہ الجھن کے واضح اثرات دیکھ کے پوچھا۔ سامن میں تمہاری ماں ہوں، جو کچھ پوچھوں گی اس قرآن پہ ہاتھ رکھ کے کہو، سچ سچ بتاؤ گے۔ وہ اسے شیلف کے پاس لے آئیں تو دروازے کے باہر چائے کی ٹرے لیے کھڑی جیا کے قدم جم سے گئے۔ امی آپ کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ اس کی آواز کپ کپ آ گئی۔ جیا کی تصویریں ارمغان کو کس نے بھیجی تھی؟ سوال اتنا غیر متوقع تھا کہ سامن کے ساتھ ساتھ جیا بھی پتھر کی ہو گئی۔ بولو سامن، جواب دو۔ وہ جھوٹ نہیں بول سکتا تھا کہ دو جہانوں کے شہنشاہ کی قسم تھی اور سچ لبوں سے ادا نہیں ہو پا رہا تھا۔ میں کیا پوچھ رہی ہوں سامن؟ جواب تو دو مجھے۔ وہ تصویریں تم نے بھیجی تھی نا ارمغان کو؟ انہوں نے پھر پوچھا تو اس نے اقرار کر لیا، جی امی میں نے ہی بھیجی تھی۔ ٹرے جیا کے ہاتھ سے چھوٹی اور چھناکے سے پیالیاں ٹوٹ گئیں۔ گرم گرم چائے اس کے پیر جلا گئی تھی، مگر وہ پتھر کی مانند ہر تکلیف کے احساس سے آری بت بنی کھڑی تھی۔ سامن اور امی بھاگ کے باہر آئے، اسے وہاں دیکھ کے دونوں کے پیروں کے تلے سے زمین سے رک گئی۔ تانیہ بھی آواز پہ کمرے سے گھبرا کے نکلی، آپی کیا ہوا ہے، آپ ٹھیک تو ہیں؟ وہ اس کی حالت دیکھ کے پریشان ہو گئی۔ دیکھے نا سامن بھائی، امی آپی کو کیا ہو گیا ہے، یہ بولتی کیوں نہیں ہے؟ وہ اسے جھنجھوڑ رہی تھی۔ امی نے تانیہ کی مدد سے اسے بیڈ پہ پہنچایا، مگر وہ بالکل گمسم تھی، جبکہ سامن چپ چاپ سب دیکھ رہا تھا۔ سامن بھائی کسی ڈاکٹر کو بلائیں، آپ ہی بولتی کیوں نہیں ہیں؟ تانیہ رو رو کے کہہ رہی تھی۔ وہ بھاگ کے باہر گیا۔ آدھے گھنٹے میں ڈاکٹر پہنچا۔ چیک اپ کے بعد فوراً اسے ایڈمٹ کرنے کو کہا۔ اسے ایمرجنسی لے جایا گیا۔ ڈاکٹر اسے آئی سی یو لے گئے۔ جیا کے امی ابو بھی پہنچ گئے۔ علی اور ارم بھی آ گئے۔ ہر ایک کے لب پہ دعائیں تھیں، سوائے سامن اور اس کی امی کے۔ کوئی بھی اصل وجہ سے واقف نہ تھا۔ ڈاکٹر میری بیٹی کیسی ہے؟ جو ہی ڈاکٹر باہر آیا جیا کی امی دوڑ کے اس کے پاس گئیں، مگر وہ حسن کی طرف مڑا جو کچھ ہی دیر پہلے وہاں آیا تھا۔ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، دراصل مریضہ کومے میں چلی گئی ہیں، ان کی آواز بم کی طرح سب پہ گری۔ نہیں، جیا کی امی چکرا کے گریں، ان پہ شدید اٹیک ہوا تھا، انہیں فوراً ایمرجنسی لے جایا گیا۔ رات فون پہ احمد نے جیا کے بھائی کو بھی اطلاع دے دی، وہ صبح 5 بجے آ گیا تھا۔
जया प्लीज मेरी मोहब्बत की इतनी बड़ी सजा ना दो मुझे, मेरी दुनिया में लौटाओ, जितनी मर्जी चाहे सजा दे देना, मगर प्लीज उठ जाओ, एक दफा सिर्फ एक दफा अपनी जुबान से सजा सुना दो, मुझे चुप की सूली पे ना लटकाओ। 10वें दिन जाके सबकी दुआओं के तुफैल वो वापस होश की दुनिया में आ गई। सामन उसके सामने ना आया कि वो ज्यादा परेशान ना हो जाए, वैसे भी डॉक्टर्स ने उसे किसी भी किस्म की टेंशन से दूर रखने का कहा था। अम्मी कहाँ है तानो? तीसरे दिन उसने पूछा तो उसने इत्मीनान दिला के बताया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। क्या हुआ अम्मी को? वो बेताबी से बोली तो तानिया छुपा गई। आपी उन्हें सर में दर्द और बुखार है बहुत तेज। कैसी है मेरी बेटी अब? थोड़ी देर में सामन की अम्मी और हासन आ गए। ठीक हूँ अम्मी। वो उठने की कोशिश करने लगी तो उन्होंने उसे रोक दिया। नहीं मेरी जान, लेटी रहो। भाभी कैसी हैं अब आप? हासन ने पूछा तो उसने इशारे से ही जवाब दिया। अम्मी तानिया को आज ले जाइएगा घर, उसकी तबीयत भी ठीक नहीं है। जिया ने कहा कि 3 दिन से तानिया उसके पास ही थी। हाँ हासन को मैंने कहा है तानो, तुम चली जाना बेटी, इरम कह रही थी वो आएगी। अम्मी ने कहा तो तानिया ने उन्हें देख के कहा, अम्मी उसकी छोटी सी बेटी है, मैं रह लूंगी, बिल्कुल ठीक हूँ मैं, आप फिक्र ना करें। मैं भी यही कह रही हूँ, मगर तुम घर जाओ, मैं खुद रुकूंगी अपनी बेटी के पास। वो जिया का माथा चूम के बोली जो नींद के ज़ेरे असर थी। अम्मी सामन भाई नहीं आए? तानिया ने उसके सोने के बाद पूछा तो वो अफसुर्दगी से बोली, उसमें अभी हिम्मत नहीं है और मैंने भी नहीं कहा। उन्होंने तानिया को तमाम हकीकत बता दी थी। लेकिन अम्मी कब तक वो छुप सकते हैं? अभी नहीं तानिया, ये ना हो भाभी की तबीयत खराब हो जाए, हसन ने कहा। जिया नीम गनूदगी में थी, उनकी बातें सुन रही थी। सोते ही उसके आंसू बहने लगे। किस तरह उस शख्स ने मुझे सारी दुनिया में तमाशा बनाया, रुसवाई के अंधेरों में फेंका, बदनामी का दाग मेरी पेशानी पे टीके की तरह सजा दिया और अब मुझसे दावा मोहब्बत करे तो क्या मैं यकीन कर लूंगी? हरगिज नहीं, कभी नहीं। मोहब्बत करने वाले यूं महबूब को रुसवाई की सूली पे नहीं चढ़ाते, मसलूब नहीं करते। मैं जो उस दिन के बाद से आज तक अपने खानदान के सामने आंख उठा के नहीं चल सकती, कैसे तुम्हें दिल में बसा लूं सामन? खुदा के लिए कभी मेरे सामने ना आना। 2 दिन और गुजरे तो बिखरा बिखरा टूटा फूटा शेव बड़ी हुई वो आ गया। वो बिल्कुल खामोश रही। कैसी हो जया? कितनी ही देर गुजर गई तो सामन ने पूछा। उसने बिल्कुल जवाब ना दिया। जया प्लीज जो भी सजा सुनानी है सुना दो, खुदा के लिए मुझे चुपकी मारना मारना। वो बस रोए चली गई, जवाब कुछ ना दिया। जया प्लीज बोलो ना। क्या बोलूं? मेरे पास तो कुछ भी नहीं है बोलने के लिए। मैं तो आगाज सफर में भी लुटी हूँ और इख्तिताम में भी। ये इख्तिताम ही तो है मेरी जिंदगी का। सामिन सब मुझे कहते थे तो मैं भी मानने लगी थी कि मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे अरमगान जैसा शख्स मिल रहा था। फिर जब मेरी जिंदगी का वो भयानक दिन आया तो मैं अपनी लकीरों में खुशकिस्मती की लकीर ढूंढती रह गई। फिर जब आप मेरी जिंदगी में आए तो खौफ ने मेरे कदम जकड़ रखे थे, मगर आपकी बेतहाशा मोहब्बतों को ही मैं अपनी अच्छी किस्मत समझने लगी। और इस बार भी मैं उस वक्त लुटी जब दिल ने पूरी तरह यकीन कर लिया था कि मैं वाकई खुशकिस्मत हूँ। मैं खुशकिस्मत हूँ। वो बेदर्दी से हंसी और हंसती ही चली गई, हत्ता कि उसकी आंखों में आंसू आ गए। नहीं जया, तुम बदकिस्मत नहीं हो, मेरी बदकिस्मती के बादल तुम्हारे वजूद पे छाए हैं। वो उस पे झुक आया। सामन, अब तीसरी बार मैं खुद पे बदकिस्मती के बादल नहीं छाने दूंगी और इस बार मुझे उम्मीद है आप मेरे रास्ते में नहीं आएंगे। उसने फैसला सुना दिया तो उस पल उसके चेहरे पे छाने वाली बेबसी जया को तड़पा गई, मगर अब वो रहम खाने की पोजीशन में ना थी। जया, मैं नादान था। जब मुझे पता चला कि तुम किसी और का मुकद्दर बन रही हो तो मैं मोहब्बत और जंग में सब जायज समझ के सब कुछ दांव पे लगा बैठा। अब मेरे पास ऐसा कोई हथियार नहीं बचा कि मैं उसे इस्तेमाल करके तुम्हें बेबस कर सकूं, मजबूर कर सकूं। मैं तो अपने ही हाथ जंजीरों में बांध चुका हूँ। बहरहाल आप मुजरम हैं और सजा के हकदार भी। वो रुख फेर के बोली कि किसी कमजोर लम्हे की कैद में ना आ जाए। तुम्हारी सजा सर आंखों पे, मगर जया मोहब्बत तो दीवानगी होती है और दीवानों पे कोई दफा नहीं लगती। तुम्हारी अदालत की सजा है तो कबूल है। बेबसी की आखिरी निशानी आंसू बन के जिया के चेहरे पे गिरे। फिर वो तेजी से निकल गया। तानो, तुम जाओ ना वापस घर। वो जिद करके अम्मी के साथ ही आ गई थी। तानिया भी उसके साथ थी। आप भी छोड़े ना जिद, सामन भाई वाकई आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। आपने देखा नहीं उनकी क्या हालत हो गई है। जिया, जब कह दिया है कि इस मौजू को दोबारा ना छेड़ा जाए तो क्यों दिल जलाती हो मेरा? वो मुंह फेर के लेटते हुए बोली, गोया बात यहीं खत्म है। चौथे दिन जिया ने जबरदस्ती उसे हासन के साथ घर भेजा। जिया उठो बेटी, ये सूप पी लो। अम्मी ने कहा तो वह जल्दी से आंसू साफ करके उठी और चुपचाप सूप पीने लगी। अम्मी, आप लेटे ना, आपकी अपनी तबीयत खराब है। वो सूप का कप एक तरफ रख के बोली। बेटी बात क्या हुई है? मैं तेरी माँ हूँ, मुझे बता। वो अभी तक ला इल्म थी। उसने तमाम बात माँ को बता दी।
कितनी ही देर वो कुछ बोल ही ना सकी। मैं कैसे उस शख्स के साथ जिंदगी गुजार सकती हूँ अम्मी, वो उनकी गोद में सर रख के बोली। सामन को ऐसा नहीं करना चाहिए था, उसने बहुत बुरा किया। अम्मी, मैं कभी उसके साथ नहीं जाऊंगी, आप अब्बू और भाई को बता दें, उसने अपना फैसला बताया। बेटी, अभी अपने अब्बू और भाई को कुछ ना बताना, जानती हो ना मर्द की फितरत को, सारे रास्ते बंद करने को तैयार, उन्होंने समझाया। अम्मी, रास्ते तो सारे मैंने खुद ही बंद कर दिए हैं, वो बोली। उन्होंने इस वक्त मजीद बात करना मुनासिब ख्याल ना किया। जया, भाई की आवाज़ पे वो उठी और दुपट्टा ठीक किया। जी भाई, आए। जया, मैं जानता हूँ हम सब के सर्द रवैयों ने तुम्हें इस हाल को पहुंचाया है। आई एम सॉरी। भाई, मेरा एतबार करो, मैं नहीं जानती थी कि वो शख्स कौन था और किसने मेरी जाली तस्वीरें बना के वहां भेजी थी। मैं बेगुनाह हूँ। वो फिर भी सामन का नाम न ले सकी। छोड़ो गुजरी बातों को, कोई और बात करो। वैसे भी कल मैं जा रहा हूँ। वो इस मौजू को ख़त्म करना चाहता था। बातें शुरू हुई तो अम्मी अब्बू भी आ गए। अम्मी, आपकी तबीयत भी ठीक नहीं रहती, अकेली होती हैं, भाई की शादी क्यों नहीं करती? जिया ने कहा। बेटी, पहले इरादा तो था मगर फिर हालात की वजह से रुक गए हैं, अम्मी ने बताया। अम्मी, अब जाके उनसे बात करें ना, वो खुश होके बोली तो उन्होंने हामी भर ली। अम्मी, 4-5 दिनों से तानों की सवारी नहीं आई, आप जाके देखा है ना उसे? जिया को बहन की भी फिक्र थी, वो ना आई तो माँ को कहा, अच्छा तुम्हारा भाई आ जाए तो चली जाऊंगी उसके साथ। मगर शाम को अहमद आ गया और उसे भांजे की खुशखबरी दी। अम्मी, अम्मी, वो खुशी से माँ को पुकारने लगी। क्या बात है जिया? वो बौखलाई हुई आई। अम्मी, तानों के यहाँ बेटा हुआ है। खुदा का लाख लाख शुक्र है बेटा। खुद तानो तो ठीक है ना? उन्होंने शुक्र अदा करके पूछा। जी आंटी, बिल्कुल ठीक है। अम्मी, हम अहमद के साथ ही चलते हैं हॉस्पिटल। वो जल्दी से उठी, उसके पांव जमीन पर न टिक रहे थे। वो अहमद के साथ ही हॉस्पिटल आई। भाभी, आप आ गई? हसन उसकी तरफ बढ़ा। बहुत मुबारक हो हसन। थैंक यू, आपको भी। वो मुस्कुरा दी। इरम ने उसे देखा तो उसे लिपट गई और साथ ही फूट फूट के रो दी। अरे इरम, बेवकूफ़, खुशी में आंसू? फुफ्फो बनने की खुशी में पागल तो नहीं हो गई? वो जानबूझ के अनजान बनी। अम्मी कहाँ हैं? वो इधर उधर देख के बोली। उनकी तबीयत ठीक नहीं है, घर पे हैं, इरम ने बताया। क्या हुआ है उन्हें? पता नहीं, कुछ बताती नहीं है, बिल्कुल चुप रहती हैं। इरम उदास हो गई तो जिया चुप हो गई। आपी, तानिया ने पुकारा तो वो उसके पास आ गई। आपी, अम्मी को आपका दुख घुन की तरह चिमट गया है, प्लीज लौट आएं। आपी के वो हंसता बसता घर कब्रिस्तान बन चुका है, वो बिखर गई। तानो, मैं तो खुद जिंदा लाश हूँ, मैं किसी को क्या जिंदगी दे सकती हूँ? आपी, भाई भी ठीक नहीं है। तानो, तुम परेशान ना हो, सब ठीक हो जाएगा। हॉस्पिटल से वापस आई तो अम्मी शाम को अब्बू के साथ सामन की अम्मी को देखने चली गई। सोचो का ऑक्टोपस उसके गिर्द फैल गया। दरवाजा बजा तो वो तीसरी दस्तक पे उठी। सामने सामन खड़ा था। जया, प्लीज लौट आओ। वो अंदर आ गया, उसके हाथ थाम के हाथ जोड़ के मिन्नत की। मेरी खातिर नहीं तो अम्मी की खातिर लौट आओ जया। अम्मी से ताल्लुक आपके रिश्ते से था, वही नहीं रहा तो प्लीज, प्लीज जया, ऐसे मत कहो। मैंने रूहों का बंधन बांधा था, वो टूटने वाला नहीं, वो कभी नहीं टूटेगा। वो उसकी बात काट के बोला। हर मुमकिन तरीके से उसे मनाना चाहा मगर पत्थर मोम ना हुआ। बेटी, तुम्हें अब अपने घर जाना चाहिए। उसे वहां आए 1.5 माह हुआ तो अब्बू ने कहा। वो सिर्फ इतना जानते थे कि उसमें और सामन में कुछ झगड़ा है। भाई का भी यही ख्याल था। अब्बू, क्या मैं आप पे बोझ बन गई हूँ? मेरी बेटी, माँ बाप के घर बेटियां मेहमान होती हैं, उनका अपना घर उनके शौहर का होता है, उन्होंने समझाया। अब्बू, मैं वहां कभी नहीं जाऊंगी, वो हिम्मत करके बोली। जिया, घरों में झगड़े होते रहते हैं बेटा, इसका ये मतलब तो नहीं कि घर तोड़ ही दिए जाएं। तुम्हारा घर अब वही है। उठते बैठते वो यही बात करते। फिर अम्मी तानिया को बेटे की पैदाइश के बाद पहली दफ़ा ले आई तो वो भी उस पर दबाव डालने लगी। आप ही ये भाई ने दिया है। वो लिफाफा उसकी टेबल पर रख के चली गई। काफ़ी देर वो पिंक कलर के लिफाफे से नजरें चुराती रही मगर जब रात हुई तो दिल बेकाबू हो गया। कार्ड खोला तो सामन की राइटिंग सामने थी। दिल चंदा और याद चकोरी, रातें उनको भाती हैं, पहले प्यार की मीठी यादें साथ कब्र तक जाती हैं। तुम इस घर से रूठ चुके हो लेकिन तेरी तस्वीरें देखो आज भी मेरे आंगन और दालान सजाती हैं। शाम उफक पे जब कागों के घोल नजर से ओझल हो, तेरी याद की गूंजें मुझको दूर तलक ले जाती हैं। मैं ऐसे में टूट सिमट के एक बादल बन जाता हूँ। आंखें दिल की बांझ जमी पर सावन को बरसाती हैं। तन्हाई आसेब नुमा है, घबराओ तो आ जाना, तुझको घर की नीम गिरी दहलीजें रोज बुलाती हैं। डियर, जस्ट रिमेंबर, आई लव यू, सामन। सारी रात रोते कट गई। उसके दिमाग की रगें फटने लगी।
گھر والوں کا دباؤ بڑھتا چلا گیا۔ تانیہ اٹھتے بیٹھتے یہی بات کرتی، بھائی بھی وہی کہتا جس موضوع سے وہ بھاگ رہی تھی۔ سامن ہر روز آ جاتا۔ شدید ذہنی دباؤ میں وہ یہی فیصلہ کر سکی کہ گھر چھوڑ دے۔ سارا پلیز کچھ دنوں کے لیے مجھے اپنے گھر پناہ دے دو، پھر میں کہیں جاب کر لوں گی تو چلی جاؤں گی۔ وہ اپنے بچپن کی دوست کے سامنے کھڑی تھی جو ششو پنج میں تھی، پھر اسے اندر لے آئی۔ بس سارا کچھ دنوں کے لیے، میں تم پر بوجھ نہیں بنوں گی۔ جو ہی مجھے کسی اسکول میں جاب ملی، ایک لمحہ مزید تمہیں تنگ نہیں کروں گی۔ وہ ہاتھ جوڑ کے بولی، تم اپنا گھر کیوں چھوڑ آئی جیا؟ رات کھانے سے دونوں فارغ ہوئی تو سارا نے پوچھا، سارا تمہیں پتا ہے وہ جعلی تصویریں کس نے بنا کے ارمغان کو بھیجی تھی؟ اس نے سارا سے چھپانا مناسب خیال نہ کیا۔ کس نے بھیجی تھی؟ سامن نے۔ کہتا ہے اسے مجھ سے بہت زیادہ محبت ہے، اسی لیے اس نے مجھے حاصل کرنے کے لیے سب ڈرامہ کیا۔ کیا اسے محبت کہتے ہیں سارا؟ جیا، انسان محبت میں اندھا ہو جاتا ہے۔ اندھا ہی ہوتا ہے نا، انسانیت سے گرنے کو تو محبت کا نام نہیں دیا جا سکتا۔ وہ اسے محبت کہہ سکتا ہے، میں اسے وحشی پن اور ننگی انسانیت کہتی ہوں کہ آپ دوسروں کو معاشرے میں گالی بنا دیں، زندگی اجیرن ہو جائے، ماں باپ اور بہن بھائیوں سے نظریں ملاتے ہوئے زمین میں دھنسنا پڑے۔ ایک نظر میں محبوب رہنا ہی تو زندگی نہیں ہے سارا، وہ پہلی بار کھل کے بولی تھی۔ آنٹی کیا کہتی ہیں؟ یہی کہ ابو اور بھائی کو نہ بتاؤں، کیونکہ نہ صرف میری بلکہ تانوں کی زندگی بھی خراب ہو جائے گی۔ وہ بھی ٹھیک کہتی ہیں، کچھ بھی ہے جیا، وہ تمہارا شوہر ہے، اس کے بھائی کے گھر تمہاری بہن ہے۔ میرا مشورہ تو یہی ہے کہ سامن بھائی کو معاف کر کے ان کے پاس لوٹ جاؤ۔ یوں کیسے در بدر زندگی گزر سکتی ہے، وہ بھی ایک لڑکی کی؟ سارا سمجھدار لڑکی تھی، باپ کے مرنے کے بعد ماں کے ساتھ عدالتوں تک جائیداد کے جھگڑوں کے سلسلے میں گئی تھی۔ اکلوتی اولاد تھی، ماں کے لیے بیٹا بننا پڑا۔ سارا میں کیسے رہوں اس شخص کے ساتھ؟ دل نہیں مانتا۔ دل کی باتیں جب مانو گی تو نقصان اٹھاؤ گی۔ ذہن سے فیصلے کرو جیا، دل کے فیصلے ہمیشہ غلط ہوتے ہیں۔ سارا، بس مجھے اس کے ساتھ نہیں رہنا، وہ بے ایمان ہے۔ اسے اگر مجھ سے سچ مچ محبت ہوتی تو شادی کے بعد کسی بھی وقت مجھے اعتماد میں لے سکتا تھا۔ سارا، وہ محبت کرنا کیا جانے، جو عزت کرنا نہیں جانتا، جو اعتبار کرنا نہیں جانتا۔ محبت اپنا آپ خود منواتی ہے، اور وہ منوانے کا ہنر نہیں جانتا۔ وہ سر نفی میں ہلاتے ہوئے رو پڑی۔ جیا، میں تو سمجھتی ہوں کہ یہ ان کی محبت کی انتہا تھی، سارا نے کہا تو وہ تلخی سے ہنس کے بولی، اور میں ایسی محبت کو نہیں مانتی جو محبوب کے چہرے پہ گندگی، رسوائی، بے عزتی اور بے غیرتی کا لیبل لگا دے۔ محبت گندے راستوں کی پیداوار نہیں ہوتی، یہ تو آفاقی جذبہ ہے جو دلوں اور ذہنوں کو منور کرتا ہے، جو جہان کو روشن کرتا ہے، جو پیشانی کو سجدوں کے نشان عطا کرتا ہے۔ یہ کون سی محبت تھی؟ وہ منہ چھپا کے بلک بلک کے رو دی۔ اچھا تم حوصلہ تو کرو، مجھ سے وعدہ کرو سارا کسی کو نہیں بتاؤ گی کہ میں یہاں ہوں۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کے بولی تو اس نے اس کا مان رکھنے کے لیے حامی بھر لی، اور اپنی امی کو بھی مجبور کر دیا۔ انہوں نے تو ویسے بھی اس کی بے گناہی کا یقین کر لیا تھا۔ تم آرام سے لیٹ جاؤ، کہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں، جیسی میری سارا بیٹی ویسی تم، کوئی ضرورت نہیں نوکری ڈھونڈنے کی، سارا کی امی نے کہا تو ان کی محبت پہ اس نے ان کے ہاتھ چوم لیے۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں امی؟ جیا کے بھائی احسن نے ماں کے منہ سے حقیقت سن کے پھٹی ہوئی آواز میں کہا، تم نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا جیا کی ماں؟ امی، میں اس شخص کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ احسن غصے میں باہر نکلا تو وہ پکارتی رہ گئی، جیا کے ابو خدا کے لیے اس کے پیچھے جائیں، وہ کچھ کر نہ بیٹھے، آخر کو اس گھر میں اس کی دوسری بہن بھی تو ہے۔ وہ ہاتھ جوڑ کے بولی تو وہ صوفے پر گر گئے کہ ان میں تو ہمت نہ تھی۔ احسن غصے میں دروازہ کھول کے اندر آیا تو تانیہ اس کے انداز پہ گھبرا کے اٹھی۔ بھائی خیریت تو ہے؟ کہاں ہے وہ؟ بات کرنے آیا ہوں میں اس سے، وہ سرخ سرخ آنکھوں اور چہرے کے ساتھ غصے سے بولا۔ امی اور سامن کے ساتھ علم بھی باہر آئی تو احسن آگے بڑھا، اگر میری بہن کو کچھ ہو گیا تو یاد رکھنا تمہاری بہن دوسرا سانس لینے نہیں پائے گی۔ بھائی کیا ہوا ہے؟ تانیہ گھبرا گئی۔ آپی کو کیا ہوا ہے؟ اس سے پہلے تم نے جو کچھ بھی کیا وہ بعد کی بات ہے، مگر سامن اب اگر جیا کو کچھ ہوا تو میں ایماندار سے کہتا ہوں کہ میں تمہارے گھر میں بھی سکون نہیں رہنے دوں گا۔ کہاں ہے جیا؟ سامن دھمکیوں کی پرواہ کیے بغیر پوچھنے لگا۔ میری بیٹی، میری جیا کو بتاؤ تو صحیح کیا ہوا ہے، کہاں ہے وہ؟ امی نے سینے پہ ہاتھ مارتے ہوئے سامن کو جھنجھوڑا۔ آنٹی، اس کا صبح سے کچھ پتہ نہیں ہے۔ سامن اتنا سن کر ہی حوصلہ کھو بیٹھا۔ نہ جانے آپی کہاں چلی گئی ہیں؟ تانیہ رونے بیٹھ گئی۔ حسن اسے حوصلہ دے کے سامن کی طرف مڑا۔ بھائی ہمیں وہاں جانا چاہیے۔ حسن، میں کس منہ سے ان کا سامنا کروں؟ وہ ٹوٹ گیا تھا یہ خبر سن کے ہی۔ بہرحال بھائی آپ کو چلنا چاہیے۔ وہ سب وہاں آئے تو صرف جیا کی امی گھر میں تھی، جیا کے ابو اور بھائی اسی کی تلاش میں گئے ہوئے تھے۔
امی آپ ہی کی دوستوں سے پتہ کیا؟ تانیہ نے پوچھا۔ سب سے پوچھ لیا ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں۔ خدایا تو میری بچی کو اپنی امان میں رکھنا۔ انہیں غش پہ غش آ رہے تھے۔ جیا میں تمہارے راستے میں بھکاری بن کے آیا تھا، تم نے تو راستے ہی چھوڑ دیے۔ پلیز اپنے امی ابو کی خاطر لوٹ آؤ، میں کبھی تمہارے سامنے نہیں آؤں گا، میں دل پہ جبر کروں گا، بھول جاؤں گا تمہیں۔ وہ کمرے میں آ کے بیڈ پہ گر گیا۔ میں ہی غلط تھا جیا، وہ اس کی تصویر کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ میں ہی غلط تھا، میں مانتا ہوں، تم ایک دفعہ لوٹ آؤ، میں تمہاری پارسائی کی گواہی دوں گا، صرف ایک دفعہ لوٹ آؤ۔ وہ اس کی تصویر سینے پہ رکھ کے پھوٹ پھوٹ کر رو دیا۔ اس نے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تھا، الجھے بال، ملگجے کپڑے، ویران آنکھیں، کمزور وجود کو دیوانوں کی طرح پورے شہر میں ڈھونڈتے دیکھ کے احسن بھی اس کی خطا معاف کر بیٹھا کہ وہ تو خود ہی ہوش و خرد سے بیگانہ ہوا جا رہا ہے، سارا دن گمسم دروازے پہ نظریں جمائے بیٹھا رہتا۔ سامن وہ مل جائے گی، تم خود کو سنبھالو۔ علی سے اس کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی۔ کہاں ملے گی علی وہ مجھے؟ وہ تو مجھ سے ایسی چھپی ہے کہ شاید اسے میری موت کی خبر بھی واپس آنے پہ مجبور نہ کر سکے۔ علی میں اسے کہاں ڈھونڈوں؟ وہ بیڈ سے ٹیک لگا کے کھوئے کھوئے انداز میں بولا۔ اچھا تم کچھ دنوں کے لیے میرے ساتھ چلو، مل کے کوئی حل سوچتے ہیں، چلو۔ علی اسے زبردستی اپنے گھر لے آیا۔ سامن پاگل پن کی بجائے ہوش سے کام لوگے تو ذہن کام کرے گا۔ علی اسے اگر کچھ ہو گیا تو؟ کچھ بھی نہیں ہوگا اسے سامن، علی اس کی بات کاٹ کے بولا۔ تم خود کو سنبھالو، دیکھو تو کتنے ویک ہوتے جا رہے ہو۔ علی اس کے بغیر کچھ اچھا ہی نہیں لگتا یار، وہ کہاں چلی گئی ہے؟ وہ معصوم سی لڑکی چلتر زمانے کے فریبوں سے ناواقف ہے، اسے نہیں پتا یہ لوگ جینا عذاب کر دیتے ہیں، اور ان ذلیل لوگوں میں سے ایک میں ہوں جس نے اعتماد کے دھوکے میں اس کی عزت انا کا خون کر دیا۔ علی میں کیوں اسے پتھر کی مورتی سمجھ بیٹھا تھا جس کے نہ جذبات ہوتے ہیں اور نہ احساسات؟ وہ تو جیتی جاگتی لڑکی تھی، پھر میں نے کیوں گڑیا سمجھ کے اسے توڑ ڈالا؟ وہ قدم قدم پہ خود کو مجرم گردانتا تھا اور یہی تلخ حقیقت تھی۔ آخر وہ بیمار ہو گیا۔ علی اسے ہاسپٹل لے آیا، ڈاکٹر سے ٹائم لے رکھا تھا، اس کا چیک اپ کروایا۔ کیا سوچتے رہتے ہو؟ ڈاکٹر نے ٹیسٹ رپورٹ دیکھتے ہوئے پوچھا تو وہ تلخی سے مسکرایا۔ ایک سوچنے کا عمل ہی تو ہمارے بس میں ہے ڈاکٹر، لیکن سوچیں آکٹوپس ہوتی ہیں، ذہن سے چمٹ جاتی ہیں، خود کو فری چھوڑیں، یہ ٹینشن انسان کی پوری باڈی کو ڈیمیج کر دیتا ہے۔ ڈاکٹر نے سمجھایا تو وہ خاموشی سے مسکراتا رہا۔ راستے میں علی اسے کافی سمجھاتا رہا، مگر وہ اس مقام پہ تھا جہاں کسی کے سمجھانے سے سمجھنا ناممکن امر ہوتا ہے۔ وہ کیسے سکون سے جیتا کہ کسی کا سکون لوٹنے کا قصوروار تھا۔ ایک معصوم لڑکی کو بے گھر کر چکا تھا، منزل پانے کا آرزومند تھا اور اپنے ساتھ ساتھ اس کو بھی منزل سے ہٹا بیٹھا تھا۔ لوٹ آؤ جیا کہ تم میری آنکھ کا آنسو تو ہو نہیں کہ لوٹ کے آنکھ میں نہ آ سکو، تم تو میری جاگتی آنکھوں کے اس سندر سپنے کی مانند ہو چکی ہو جو کبھی نہیں ٹوٹتا، جب تنہائی ہوتی ہے آنکھوں میں آ بستا ہے۔ آ جاؤ جیا، مت تڑپاؤ مجھے کہ میں بہت کم حوصلہ ہوں، وہ تنہائی میں اسے پکارتا۔ جیا بیٹی تم سارا کے ساتھ ذرا بازار تک چلی جاؤ، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور میں جا نہیں سکتی کہ گھٹنوں کے درد نے چلنے پھرنے سے معذور کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا تو وہ انکار نہ کر سکی، حالانکہ وہ باہر نکلنے سے گریزاں تھی۔ گھر سے نکلی تو پورے وجود کو چادر میں ڈھانپ لیا۔ وہ سب سے چھپ سکتی تھی مگر وہ سامن تھا جو اسے 7 پردوں میں بھی پہچان سکتا تھا۔ وہ اسے اپنے اتنے قریب لے جا چکا تھا کہ وہ ان فضاؤں کو بھی پل میں پہچان جاتا تھا جہاں وہ سانسیں لے رہی ہوتی۔ پھر وہ کیسے مان لیتا کہ روڈ کے دوسرے کنارے چادر میں لپٹی لڑکی اس کی جیا نہ تھی، وہ جو سجدوں میں جا کے اس کے وجود کو اپنے پاک رب سے مانگتا تھا، جو اس کی خاطر مجاور بن بیٹھا تھا۔ وہ بھلا اسے نہ پہچانتا، جو پردوں میں بھی اس کے سامنے بے پردہ تھی، جو لاکھوں میں بھی اس کے سامنے بے حجاب تھی۔ وہ اسے مجسم پا چکا تھا، اسے چھو کے محسوس کر چکا تھا، مگر کیسی آگ تھی جو ٹھنڈی ہونے کی بجائے اور بھڑکتی جا رہی تھی۔ جیا جیا، وہ بے قرار ہو کر اس کے پیچھے لپکا۔ اس سے پہلے کہ علی اسے پکارتا وہ آگے بڑھ چکا تھا۔ سامن، جیا نے گھبرا کے ادھر ادھر دیکھا۔ سامن ٹریفک کے درمیان کسی کی پرواہ کیے بغیر اسے پکارتا آگے بڑھا تھا۔ کیسی تڑپ تھی اس کی آواز میں کہ وہ بھاگ نہ سکی، بے تابی سے پلٹی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس کی طرف جاتی وہ تیز رفتار گاڑی کی زد میں تھا۔ نہیں سامن نہیں، جیا کی چیخ گونجی اور وہ دوڑتی ہوئی اس کے پاس آئی۔ خون میں لت پت وجود تھا اور لوگوں کا ایک ہجوم تھا۔ سامن، علی نے اس کے بے ہوش وجود کو جھنجھوڑ ڈالا۔ انہیں ہسپتال لے کے جاؤ، کوئی چیخا۔ نہیں سامن، آپ کو کچھ نہیں ہو سکتا، پلیز سامن اٹھ جائیں۔ وہ کسی کی پرواہ کیے بغیر اسے پکار رہی تھی۔ علی نے کچھ لوگوں کی مدد سے اسے گاڑی میں ڈالا۔ سارا پلیز مجھے سامن کے ساتھ جانے دو، میرا دل پھٹ جائے گا۔ وہ خود کو چھڑا کے بھاگی اور علی کی گاڑی میں سامن کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اس کا خون سے رنگا ہوا چہرہ اس کی گود میں تھا۔ نہیں سامن، آپ کو کچھ نہیں ہوگا،
आप बिल्कुल ठीक हैं। वो अपनी चादर से उसका चेहरा साफ करके बोली, प्लीज भाभी थोड़ा सा हौसला करें। अली खुद बेहौसला हो रहा था, मगर रोती आंखों से उसे हौसला दे रहा था। वो इस वक्त को कोस रहा था जब वो उसे लेके निकला था। डॉक्टर्स उसे फौरन इमरजेंसी में ले गए। सारा माँ की परेशानी के पेश नज़र घर चली गई। उसी ने जिया के घर फ़ोन पे इत्तला दी तो वो सब चले आए। अम्मी, अगर सामन को कुछ हो गया तो जिया मर जाएगी, वो पथराए हुए लहजे में बोली। वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, तुम हौसला तो करो। वो उसे बमुश्किल संभाले हुए थी। हाँ बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, मगर अम्मी, मैंने खून में लथपथ देखा है उन्हें। उनका फटा हुआ सर देखा है मैंने उनके सारे ज़ाहर के ज़ख्म देख लिए। रेजा रेजा होती रूह ना देख सकी। जिया, भाई ने हाथ पकड़ा तो उसके मजबूत बाजुओं में दरख्त से कटी शाख की मानंद झूल गई। जिया देखो, हौसला करो, कहते हुए वो खुद रो पड़ा। इतने में सामन की अम्मी, इरम, तानिया और हासन आ गए। उन्हें न जाने कैसे खबर हुई थी। अम्मी, वो सामन की अम्मी की तरफ लपकी और दोनों सास बहू बगैर कुछ कहे रो पड़ी। उसे होश नहीं आ रहा था। उसकी बेहोशी खतरे की अलामत थी। वो तो मानने को तैयार न थे, बस डॉक्टर्स ही कह रहे थे। दूसरे दिन बाद उसने आंखें खोली तो सबकी जान में जान आई। अम्मी और सामन की अम्मी इरम के साथ सामन के पास जा चुकी थी। आप ही आओ ना। तानो वहीं उसके पास रुक गई थी। तानो, किस मुंह से उनका सामना करूं मैं? मेरी वजह ही से तो इस हाल को पहुंचे हैं। मैं अम्मी की तरफ जा रही हूँ। वो पलटी तो तानिया ने सख्ती से उसे बाजू से पकड़ा। नहीं आपी, अब नहीं जाने दूंगी। अब और कितनी सजा दोगी? माफ कर दो, इंसान ही थे ना, फरिश्ता तो नहीं थे। तानिया, अगर सामन को कुछ हो जाता तो मैं मर जाती। खुदा का शुक्र है वो ठीक है अब। आए मेरे साथ। वो जबरदस्ती उसे अंदर ले आई, जहां हासन और अली उसके पास थे। हासन उसे कमरे में छोड़ के चला गया। सामन जाग रहा था। वो धीरे धीरे चलती उसके पास आई। सामन, कांपते लबों से उसका नाम अदा हुआ तो उसने अजनबी नजरों से उसे देखा। मुझे माफ कर दें, मैं पागल हो गई थी, मेरा यकीन करें। क्या जिया, हमारी जिंदगी एक दूसरे को यकीन दिलाते ही गुजर जाएगी? इस बेयकीनी और बेतबारी की इब्तिदा हर बार आपसे होती है। उसने उसी को मोर्दे इल्जाम ठहराया। मैं ही भरपूर यकीन के साथ आज तुम्हें बता रहा हूँ। मैं बहुत वादे नहीं करूंगा, सिर्फ ये हाथ बढ़ाऊंगा। वो हाथ आगे बढ़ा के बोला तो उसने ताखीर ना की कि बहुत थक चुकी थी। जिया, लंबी थका देने वाली मुसाफतों को गुजार के जब मंजिल मिले तो खोने का तसव्वुर भी नहीं हो सकता। मैंने भी तुम्हें पाने के लिए अपने साथ साथ तुम्हें भी कांटों पे चलाया, लेकिन मोहब्बतों के बेपनाह गरूर के साथ। अब जबकि हम मंजिल पे हैं तो सारी तकलीफें सुख में डल गई हैं। हमने अपने हिस्से की सारी सौगतें सह ली हैं। अब खुशियों पे हमारा हक बेहिसाब है। उसने जिया को खुद से करीब किया। वो बगैर इनकार किए उसके करीब हो गई। जिया की अम्मी ने उसे मुतमईन अंदाज में बैठे देखा तो दिल में ढेरों सुकून उतर गया। आज उन दोनों के लबों पर पुरसुकून मुस्कुराहट थी। अगर आपको ये नावल पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। शुक्रिया।